औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। कैसे हैं? अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, है ना, मुझे बताइए कहाँ से पढ़ना है? यहीं से पढ़ना है ना? हाँ। अस्सलाम वालेकुम मिस। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से पढ़ना? जी अब लेसन नंबर 6 शुरू हो गया। अच्छा, तो ये कौन सा है? ये 5 का एंड है अच्छा और अब अच्छा। 6 शुरू हो गया। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा, ख्याल रखा करें क्योंकि 1 वीक में बिल्कुल मुझे याद नहीं रहता क्या पढ़ रहे थे हम। जी मिस। और भी क्लासेस होती है ना तो सब गड़बड़ हो जाता है। अच्छा जी। ये कर लिया था। ये लेसन नंबर 7 आ गया है मेरी बहन। लेसन 7 ही तो नहीं पढ़ना। देखिए, शेयर किया है ना मैंने आपको। हर लेसन बहुत इंपॉर्टेंट है ना, हम छोड़ नहीं सकते। जी मिस पेज नंबर 49 चालू है। 49। जी देख लेती हूँ पेज क्या है यहाँ पे। मेरे गले में भी कुछ खराश सी हो रही है, पता नहीं कुछ फंस गया खाते हुए। अच्छा, जल्दी होती है ना तो 48। अच्छा, ये तो कर लिया था, ये तो मुझे पता है। अच्छा, यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। तो कौन आएगा यहाँ पे करने के लिए, या आखिरी एक्सरसाइज करके फिर आगे चलते हैं? ये है आपका पेज नंबर 48 तो नहीं है, ये मैंने करवा दिया आप लोगों को, ये तो सब करवाया है। पेज नंबर क्यों नहीं लिखे हुए आ रहे? लेसन नंबर 6। हाँ मिस यही है। अब यहाँ से जी स्टार्ट मिस करना ये है, यहाँ से स्टार्ट इसकी करना है। जी, जी मिस इसकी रीडिंग बाकी थी और इसका तर्जुमा भी बाकी था। चलो ठीक है, शुरू से ही पढ़ना ना। अच्छा जी जी। मिस। सही है सही है। तो ठीक है, चलिए आप पढ़ेंगी। जी मिस। चलिए, लेसन नंबर अदरसु 6, बुक नंबर लेसन 2। नंबर बुक 2 2। लेसन 6। जी पढ़े। अदरसु सादिसु लेसन 6 अल अल मुदर्रिसु लिमन हाजिहिल अकलामु या मोहम्मदू। ए मोहम्मद ये कलम किसके लिए है। मोहम्मदुन हिया ली या उस्ताजु वो मेरे उस्ताद के लिए है। नहीं, वो मेरे लिए है। वो हाँ मेरे लिए हिया ही वो ली। या ली, वो मेरे हाँ लिए। अब यहाँ पे हिया आ रहा है, तो हिया का मतलब तो सिंगल होता है ना। तर्जुमा हम कर रहे जी हैं किसमें? जमा में, है ना। जमा में। तो हिया तो वो एक होता है ना, लड़की होती है, लेकिन या कोई चीज होती है, इट होता है। लेकिन हम तर्जुमा कर रहे जी हैं क्यों? जमा में। तो जमा में क्यों कर रहे हैं? जमा मुकस्सर की हम्म, वाहिदा मुअन्नस होती है। हाँ जब गैर आकिल की जमा मुकस्सर आती है तो उसके लिए हर चीज वाहिद आती है। ठीक है। तो जी हिया मिस। की जमीर जो है वाहिद, हालांकि ये मुजक्कर है लेकिन जमीर जो आ रही है वाहिद मुअन्नस आ रही है। इशारा जो है वो वाहिद मुअन्नस आ रहा है। तो ये सारी चीजें फिर उसके लिए वाहिद मुअन्नस हो जाती हैं, इसलिए मैं कहती हूँ उसको वाहिद मुअन्नस ही समझ लिया करो, ताकि सब जी चीजें उसके साथ। कलम होता तब भी, कलम के साथ तो खैर खैर हम मुजक्कर लगाते ना, है ना। जी तो कलम तो मुजक्कर होता है तो हम हाजा लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे इसको हमने वाहिद मुअन्नस समझना है। तो वाहिद मुअन्नस के साथ वाहिद मुअन्नस का इशारा आता है, वाहिद मुअन्नस की जमीर आती है। तो इसको आपने मुजक्कर समझना ही नहीं है, इसको आपने वाहिद मुअन्नस ही समझना है, ताकि हर चीज वाहिद मुअन्नस लगाई जाए। तो लिमन क्या बन गया ये क्वेश्चन के लिए? वास्ते किसके, यानी हुज। जी लिमन मुरक्कब जारी है ना। तो जी कभी मिस। कभी जो हमारे होते हैं ना, अस्मा इस्तफाम होते हैं,
माँ हो गया, मन हो गया, तो इनके साथ भी हरफ जर लग जाते हैं। ठीक है, मानी चेंज हो जाता है। मन का मतलब हु होता है, और ली मन का मतलब होता है हुज। हुज पेन आर दीज, हुज पेन आर दीज या मोहम्मदू ए मोहम्मद। तो अब ये टीचर सवाल कर रहे हैं स्टूडेंट से, मोहम्मद से, कि ये पेन किसके हैं, ये कलम किसके हैं। तो वो क्या जवाब दे रहा है, ही या ली। वो किसके लिए है, मेरे लिए। ली कौन सा मेरे मुरक्कब है, ली मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी है। ये लाम है और या है। वैसे जी मिस। जमीर के साथ आए तो हरफ जर ला हो जाता है। 13 जमीरों के साथ आएगा तो ला होगा, लेकिन याए मुतकल्लिम के साथ आएगा तो तो ली। उसकी डिमांड क्या है कि मेरे पीछे जेर होनी अच्छा। चाहिए। तो वो ली ही एक्सेप्ट करता है, या उस्ताद। ये सब बातें आपके ज़हन में आप मुदर्रिस क्या कह रहे हैं। हाँ, अल मुदर्रिसु हिया जमीलतुन जिद्दन, वो हम्म बहुत खूबसूरत है। ये का तर्जमा क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि इशारा नहीं है, जमीर जी है। मिस, दमीर है। हाजिर ही का तर्जुमा ये होगा, ये कलम किसके लिए है। हिया का तर्जुमा होगा वो बहुत खूबसूरत है। जमीलतन, अब हिया के साथ जमीलत तो नहीं आया। ठीक है, उसकी जो आगे जी। अच्छा, ये क्या बन रही है, हिया की सिफ्त बन रही है या क्या बन रही है, हिया की खबर बन रही है। हियर की खबर, हिया मुब्तदा है खबर, हाँ, क्योंकि ये मौसूफ नहीं बन सकता ना, हिया जमीलतुन, तो ये मुब्तदा हो गया, ये मारफा है, मरफू है, और ये जमीलतुन नकरा है। तो मारफा जी प्लस मिस। नकरा क्या होता है, जुमला इस्मिया होता है। जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया मुरक्कब ताम बनता है। ठीक है, जी मिस। तो ये आपका हो गया, हिया जमीलतुन, दे आर। हिया का तर्जुमा हम वो, उर्दू में तो वो ही कर रहे हैं, उर्दू तुम्हारी जुबान में हर चीज वो होती है, लेकिन इंग्लिश में इसका तर्जुमा दे करेंगे। जी। ठीक है ना, वो नहीं करेंगे इंग्लिश में, हम शी नहीं करेंगे। इंग्लिश में इसका मीनिंग शी होता है ना, लेकिन हम शी नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, दे आर, क्योंकि अकलाम बहुत ज्यादा है। दे आर ब्यूटीफुल। ठीक है, अच्छा, जिद्दन, जिद्दन बहुत ज्यादा, वेरी ब्यूटीफुल। वहाजी हिल कुतुब, आगे पढ़े। हाँ जी। वहाजिहिल कुतुबुल जदीदतु हम्म, आहिया लका। ही अल्लाह का। और यहाँ पर क्या है, अल कुतुबुल जदीदा तू, जी। क्या हो गया, मुरक्कब, कौन सा मुरक्कब बन रहा तौसीफी। है। हाँ, गैर आकिल की जमा के साथ सिफत क्या आ गई, अल जदीदा तू, वाहिद अल जदीद, मुअन्नस है। वाहिद अच्छा, मोहन्नस। अब ये क्या बन जाएगा, मुशारन इलै बन जाएगा, क्योंकि पीछे इशारा आ रहा है ना। जी। मुशारन इलै बन जाएगा, किसका, हाजी ही का। हाजी का। मैंने इसको मुब्तदा और इसको खबर क्यों नहीं बनाया, इसको मुब्तदा हाजी ही को और इसको खबर क्यों नहीं बनाया, मैंने इसको मुशारन इलै क्यों कहा है। इसका इसका आइडिया नहीं मिस। पीछे मिस, ये दोनों मारिफा है। हाँ, खबर इस, अब अगर ये खबर होता तो ये कुतुबुन होता। ठीक है, ये मारफा होता जी। और ये नकिरा होता। और देखे ना, मुरक्कब इशारे, ये जो है मुशारे लै बना है, तो ये इशारे ही बनेगा ना। जी मिस। मैंने आपको खुद ही हिंट दे दिया कि मैं इसको मुशारे लै बना रही हूँ, तो फिर ये इशारे ही बनेगा ना इसका, मुब्तदा तो नहीं बन सकता ना। देखें, अगर ये बीच में अलिफ लाम ना होता तो फिर ये मुब्तदा बन के ये खबर बन जाता ना, कुतुबुन जदीदतुन, जी मिस। फिर ये खबर बन जाता, ये मार्फा हो जाता, ये नकरा हो जाता। अब ये भी मार्फा है और ये भी मार्फा है, जब ये भी मार्फा और ये भी मार्फा हो तो मुरक्कब इशारी ही बनता है। ठीक है, जी मिस। अही अल्लाह का, क्या, वो तुम्हारे लिए है। ये किताबों जी। के बारे में सवाल हो रहा है। वहाजिहिल कुतुबु, और ये किताबें, नई किताबें, और ये नई किताबें, अही अल्लाह का, क्या, वो, क्या ये तुम्हारे, वो तुम्हारे लिए हैं।
ٹھیک ہے نا. دے آ دے آر دے فار یو. آر آ کا ترجمہ از میں نہیں کریں گے، آر میں کریں گے کیونکہ یہ ہمارا دے ہے. جم تو جی آر دے فار یو، کیا وہ تمہارے لیے. صحیح ہے. جی مس سمجھ آ رہی ہے نا. یہ پورا مرکب شعری، اس کو ہم مرکب توصیفی بنا کے تو مشارن لے بنائیں گے. یہاں پہ یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں، کیونکہ اس طرح کے مکس آتے ہیں مرکب. یہ مرکب یہ آپ کا مرکب توصیفی ہے. سوری، مرکب توصیفی بنا، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے نا. نہیں. یہ مرکب توصیفی بنا ہے، غیر عاقل کی جمع آ رہی ہے اور اس کے ساتھ اس کی صفت واحد مؤنث آ رہی ہے. جب بھی غیر عاقل کی جمع آئے گی ہر چیز اس کے لیے کیا ہو جائے گی، واحد مؤنث. جی اگر یہ ہوتا الکتب اور یہاں پہ جدیدہ تن ہوتا تو یہ معرفہ اور یہ نکرہ ہو جاتا، پھر یہ مبتدا جی مس خبر بن جاتا. لیکن ابھی دونوں معرفہ ہیں تو یہ مرکب توصیفی بن رہے ہیں. معرفہ پلس معرفہ از اکول ٹو مرکب توصیفی. صحیح نا. جی ہاں. مس اب یہاں پر مرکب توصیفی بن کے یہ اسم اشارہ ہے تو یہ مرکب توصیف کا مشارن لا بن جائے گا، کیونکہ یہاں پہ الف لام آ رہی ہے. جب بھی اسم اشارہ کے بعد الف لام والا اسم آتا ہے تو وہ مشارن لا بنتا ہے، اور جب بھی اسم اشارہ کے بعد نکرہ اسم آتا ہے تو وہ اس کی خبر بنتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ الف لام والا اسم آیا تو یہ مرکب اشاری بن گئے. تو یہ پورا اشارہ اور مشارن الیہ مل کے یہ کیا بن گیا، مرکب اشاری بن گیا. اور آگے نیا جملہ شروع ہو رہا ہے، ہی مبتدا ہے اللہ کا خبر. کیا وہ، یعنی آر دے فار یو. سمجھ آ گئی بات. جی مس تو اب ہم اس کو کیسے کریں گے ترکیب. یہ پورا مرکب اشاری ہے یہاں سے لے کے یہاں تک. صحیح ہے. اب اس پورے کو ہم جملے میں مبتدا بنا سکتے ہیں. مرکب اشاری مبتدا بن جاتا ہے نا. جی ہاں. اور اہی اللہ کا کیا ہے، وہ جملہ اسمیہ ہے. یہ یہ آپ کا مرکب اشاری مبتدا بن گیا، اور یہ ہی اللہ کا یہ جملہ اسمیہ ہے. جملہ اسمیہ بن کے یہ خبر بن گیا. جی ٹھیک ہے نا. اور اس میں ہیا کی ضمیر کی طرف جا رہی ہے، کتب کی طرف. مبتدا پلس خبر کیا ہو گیا، جملہ اسمیہ ہو گیا. جملہ تو سے آل ٹوگیدر جملہ اسم سے شروع ہو رہا تھا تو جملہ اسمیہ بن گیا. اس کو توڑ نہیں سکتے. اس حاضی الکتب الجدیدہ تو کو توڑ نہیں سکتے. یہ ایک ہی مرکب اشاری ہے. اس کو ہم پورے کو مبتدا بنائیں گے، اور اس دوسرے جملے کو جو کہ یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے، ان دونوں کو ملا کے ہم جملہ اسمیہ بنا کے خبر بنا رہے ہیں. مبتدا پلس خبر. سب کو سمجھ آ گئی؟ بالکل بھی مشکل نہیں ہے. یہ ایک ہی آخر جی میں جملہ بن رہا ہے. کوشچن مارک آ رہا ہے نا. جی ایک ہی جملہ بن رہا ہے، پورا جملہ اسمیہ بن رہا ہے کیونکہ اسم سے سٹارٹ. اچھا آگے کیا ہے، اور مس یہ محمد. جو ہاں بولیں. مس یہ جو جدن ہے یا ہم، جمیلہ تن ہم، جدن، تو یہ ہم. متعلق بنے گا، متعلق خبر؟ نہیں، جمیلہ تن جو ہے نا، جیسے یہ بھی یعنی اس کو زور دینے کے لیے، اس میں زور پیدا کرنے کے لیے جدن آیا ہے. جیسے ایک ہوتا ہے نا گڈ اور جی ایک ہوتا ہے ویری گڈ. جی تو جی یہ وہ مس. والا کانسیپٹ ہے. ایک ہوتا ہے اوکے. بیوٹیفل اور ایک ہم کہتے ہیں ویری بیوٹیفل. تو جو ویری لگاتے ہیں اس جی کے لیے جی جدن آتا ہے. تو جی یہ آپ کا کیا بن گیا، مبتدا، اور یہ خبر بن گئی، اور خبر پہ زور دینے کے لیے جدن آیا ہے، یعنی ویری بیوٹیفل. جی مس. دیکھیں صفت کی، یہ بھی صفت ہے اور یہ بھی صفت ہے، دونوں ہی صفات ہے. تو اس کو جی مرکب توصیفی تو نہیں بنا سکتے نا، ہے نا، جی مس. کہ بنا سکتے ہیں. جی نہیں صفت، بنا سکتے. ہاں، یہ بھی صفت ہے، یہ بھی صفت کی صفت نہیں ہوتی ہے. اور اس کو جی اس کو ہم وہ بھی نہیں بنا سکتے کہ چلیں گے نون ہے تو اس کی صفت بنا لیں یا خبر بنا لیں. نہیں، جی یہ اس پہ زور دینے کے لیے، ویری لگانے کے لیے. جیسے ایدن لگاتے ہیں، اس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، وہ بھی منصوب ہی آتا ہے نا. تو یہ جی ان کے مس. نا ایک طرح کے پروورب ہوتے ہیں، یہ جو بھی کہہ لیں زور دینے کے لیے کلام میں چیزیں ہوتی ہیں.
جیسے یہ لوگ کہتے ہیں जी जी اہلن و سہلن و مرحبا، آگے بھی کچھ کہتے ہوں گے، ہمیں نہیں پتا، ہمیں تین ہی پتا ہے. تو یہ اس طرح کی जी چیزیں जी ہوتی ہیں زور دینے کے لیے. اچھا جی. لا ہیا لی حامدن. محمد ہم، محمد لا ہی لی حامد، ہاں. نہیں یہ حامد کے لیے ہے. اب یہ کون سا جملہ بن رہا ہے بتائیں؟ لا کو نہیں شامل کریں گے، وہ تو آ کے جواب میں آیا. وہاں جی بھی آ کو نہیں شامل کرنا. یہ جو حرف ہوتے ہیں نا، ان کو نہیں شامل کرتے. جملہ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے، اسم سے یا فعل سے، ہی یا لکا. فعلیہ جی ہوگا تو فعل سے سٹارٹ ہوگا، پیچھے جو حرف ہوں گے نا ان کو نہیں ہم یوز کریں گے. تو لا کو بھی نہیں یوز کریں گے. لا ہی یا لی حامدن. جملہ ہی کون سا بن مبتدا ہم، ہی لی ہاں. مبتدا لی حامد خبر. ہاں لی ہاں. جار مجرور. ہاں جار جار خبر. مجرور ہم اس کو سمپل خبر بنا دیتے ہیں، حالانکہ جار جی مجرور مس. کیا بنتے ہیں؟ ہمیشہ متعلق بنتے ہیں. ہم، ٹھیک ہے. لیکن ہم ان جی کو مس. اپنی آسانی کے لیے قائم مقام خبر، شبہ جملہ قائم مقام خبر کہہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ جی یہ مس. مبتدا ہے تو اس کو خبر چاہیے نا. لیکن اصل میں بنتے ہیں یہ 8 چیزوں کے متعلق. تو پھر اگر یہ متعلق بنائیں گے تو پھر بولیں گے معذوف خبر کے متعلق ہو رہا ہے. خبر معذوف ہے بیچ میں، اور اس کے لیے یہ اس کا متعلق بن رہا ہے. اور حقیقت بھی یہی ہے. خبر جو ہوتی ہے وہ تو نکرہ اور مرفوع ہوتی ہے نا، وہ بیچ میں معذوف ہے. اور لی حامد اس کے لیے تو میننگ جب پورا ہوتا ہے تو خبر کو omit کر دیتے ہیں. جب میننگ پورا ہو رہا ہو تو جملے میں سے فالتو چیز کو نکال دیتے ہیں. جیسے آپ مجہول جملہ بناتے ہیں نا، تو اس میں سے آپ فائل کو نکال دیتے ہیں، ضرورت نہیں ہوتی. خلق الانسان، وہ بھی وہی معنی دے رہا ہے جو خلق اللہ الانسان دے رہا ہے. تو ضرورت کیا ہے بیچ میں لانے کی، 3 لفظ لانے کی؟ اس طرح تو قرآن بہت بڑا ہو جاتا، تو فالتو چیزیں نکال دی جاتی ہیں، اس کو ایک خبر بنا لیا جاتا ہے. اور اس کو سبسٹیٹیوٹ خبر کہتے ہیں، نائب. یہ خبر بن نہیں جاتا، یہ سبسٹیٹیوٹ. اس کے نام کیا ہوتا ہے؟ قائم مقام خبر. قائم مقام کیا ہوتا ہے؟ سبسٹیٹیوٹ ہی ہوتا ہے نا. قائم مقام وزیر اعظم. تو وہی بات ہے. این دفاترکم یا اخوانو. المدرس أين دفاتركم یا اخوانو، آپ کی کاپی کہاں ہے اے میرے بھائیوں. ہاں اس کی ترکیب کریں. یا اخوانو تو نہیں لگے گا، وہ تو پکار کے کہا جا رہا ہے نا، حرف ندا اور منادا ہے. جی ٹھیک ہے نا. اب یہ کیا ہے؟ اینا. اس کو بنائیں. اس میں مبتدا خبر کیا ہے؟ اس کو أين مبتدا. ہاں نہیں، مبتدا نہیں بنتے یہ. اچھا یہ أين خبر، دفاتیرو ہم، مبتدا. یہ ظرف ہے نا. ظرف کہاں جی ہے، کس ظرف. جگہ ہے. تو جی جو ظرف ہوتے ہیں یا جار مجرور ہوتے ہیں وہ خبر ہی بنتے ہیں، مبتدا نہیں بن اچھا. سکتے. جی یہاں مس. پہ بھی ہم نے اس کو خبر ہی بنایا نا، مبتدا تو نہیں بنایا. تو یہ جی ظرف جی جو ہوتے ہیں یہ بھی آپ کے کیا بنتے ہیں؟ ظرف خبر. خبر مقدم. خبر مقدم کیوں کہا ہے؟ کیونکہ اس کو پہلے لانا وہ پہلے ضروری آتی. تھا. جی کیونکہ اس کو کوشچن نہیں بنتا اگر اس کو بعد میں لاتے خبر کو. تو اس کو پہلے لینا ضروری تھا. اور یہ ظرف ہے، کس جگہ پر ہیں تمہاری کاپیاں، تمہاری کاپیاں کہاں ہیں. تو یہ آپ کا کیا بن جائے گا؟ مبتدا بن جائے گا. مبتدا. مبتدا مؤخر بنے گا تو جملہ اسمی ہے نا، یہ خبر بنائی جی تو یہ آپ کے مبتدا بن. صحیح. آگے ہاں. یہ کچھ علی بھی نہیں. علی ہی ہن علی حاذا المکتبی، وہ یہاں اس ٹیبل پر ہے. اللہ هذه المکتبی، یہ پورا ایک ہی ہے، اس کو توڑ نہیں سکتے. اب یہ کون جی سا مس. مرکب بنے گا؟ مرکب جاری. اللہ پہلے شروع تو میں آ گیا. ہاں پہلے کیا بنے ہم، گا؟ پہلے حاصل مکتبی جو ہے وہ مرکب اشاری بنے گا، اور پھر بعد میں اللہ کی وجہ سے ہاں وہ اشاری کیوں جاری ہو جائے. بنایا؟ کیونکہ الف یہ لام آ رہا ہے. ال آ گیا. جی مس. تو اب اس کو توڑ نہیں سکتے، یہ ایک ہی مرکب اشاری بنے گا. اس کو مبتدا، اس کو خبر نہیں بنا سکتے. ٹھیک ہے. جی اس کو ہم جی مرکب اشاری بنائیں گے، بیچ میں اللہ ہے. ذالک الکتاب مرکب اشاری ہے، جملہ اسمیہ نہیں ہے. ہاں اب اس کو آپ ذرا سا بنائیں، ذرا بنا کے دکھائیں مبتدا خبر مجھے. اس کو کیسے بنائیں گی مبتدا خبر؟ مس. حاضہ جو ہے وہ مبتدا رہیں گا، اور مکتبی جو رہیں گا وہ خبر رہیں گی. مکتبی مجرور ہوتی ہے خبر. نہیں مکتبو.
वो क्यों होगा? मकतबुन। अलिफ लाम तो हट जाएगा ना। जी, अलिफ ज- लाम हट जाएगा तो दो पेश लगेंगे, मकतबुन। हम्म, हाजा मकतबुन। अब ये मार्फा हो गया, ये नकरा हो गया। ये नकेरा अभी हो गया जी। अभी इसको मुरकबे शारी बना सकते हैं वापस। कैसे बनाएंगे? मुरक्कब इशारी बना, अल लगा देंगे और दो में से एक को पेश। हटा देंगे। हाँ, तो हाजल मकतबू वापस बन जाएगा। तो जी यहाँ मिस। पर जेर क्यों आ रही है? हम्म, ये मजरूर हुआ है तो इसने उसको फॉलो किया है ना। जी मिस। तो इस पे तो जेर अल्लाह नजर की नहीं आ रही वजह से क्योंकि ये तो बनी। मबनी है। जी अल्लाह की मिस। वजह से। और अल्लाह की हाँ, वजह से बनी। अल्लाह की वजह से पहले ये मजरूर होता है तो ये उसको फॉलो करता है। फॉलो कर। पहले मौसूफ मजरूर होता है तो फिर सिफत उसको फॉलो करती है। जी ठीक मिस। है। जी। हाँ, तो यहाँ पर ये भी सिफत ही होती है हाजा, और ये उसको उसका बदल कहते हैं, या फिर अरब लोग तो इसको वही कह देते हैं। तो मुशारन इलैह कहते ही नहीं, वो कहते ही बदल है। बदल क्यों है? क्योंकि इसके अराब को ये फॉलो करता है। बदल होता ही हुआ जो पिछले अराब को फॉलो कर रहा होता है। तो ये मजरूर हुआ अल्लाह की वजह से। यहाँ पे तो अराब नजर नहीं आया तो यहाँ पे हमको शो करना पड़ा। अगर यहाँ पर हम ये लगाते तो ये गलत हो जाता, क्योंकि ये तो मजरूर है और ये मरफू है, गलत हो जाता। और जबर लगाते तो भी गलत हो जाता, क्योंकि ये मजरूर है और यहाँ पे आपने मंसूब लिख दिया। तो हम्म। ये चूंकि अराब को फॉलो करते हैं तो ये मजरूर हुआ हाजा। तो ये भी मजबूर। हाँ, ये भी मजरूर हो गया। इसका जी मिस। इराब महलन होता है। महलन फी महली जर नहीं है, इसम इशारा। इसका अगर आप इराब देखें तो ये मजरूर है, मरफू नहीं है, मंसूब नहीं है, मजरूर है क्योंकि पीछे हर पे जा रहा है। तो ये जब मजरूर हुआ तो ये भी अच्छा बरा। तो हाजा मकतबन जुमला इस्मिया का क्या फार्मूला होता है? मारफा। मारिफा प्लस नकीरा। ये मारफा होता है नकीरा। अब यहाँ पे जो फार्मूला बन रहा है ना, वो बन रहा है मारफा प्लस मारफा। जी। तो मारफा प्लस मारफा जब होता है तो वो, अगर इशारा आ रहा हो और उसके आगे एक मारफा इसम आ रहा है तो वो मुरकब इशारी बनता जी। है। यहाँ पर ऊपर जो आपका बना था ये मारफा प्लस मारफा था ये भी। तो यहाँ पे मुरकब इशारी नहीं बना। यहाँ पे क्या बना था? अलकुतुबुल जदीदा तो मुरकब तौसीफी बना था। तौसीफी। हाँ, इसको फिर हमने मुशारा ने पूरे को बनाया और इसके साथ जब मिलाया तो ये मारफा, और फिर ये भी मारफा, पूरा मुशारा ने भी मारफा है। तो ये मारफा प्लस मारफा मुरकब इशारी बन गया। जी। तो अगर आप मारफा को नकरा, अगर इसको आप नकरा कर देंगे तो फिर मुरकब इशारी नहीं रहेगा, फिर वो मारफा प्लस नकरा जुमला इस्मिया बन जाएगा। दोनों में यही फर्क है। जी। अब शाह आपको ये समझ आ गया फर्क? क्योंकि जी टीचर्स भैया। बताते नहीं है, टीचर्स हाँ। बताते नहीं जी है। मिस। तो ये आपका इस तरह से हो गया। अच्छा, अभी हम पढ़ रहे हैं। अब शाह आप पढ़ें थोड़ा सा आके। जी। तअम्मल, तअम्मलिन, अमसलाता, अमसिलाता, आतियाता। हाँ, मिलाना है ना। हाँ। अल आ गया। अल आ जाए तो अमसिलातल। जरूर मिलाना होता है। अलिफ जी। लाम आ जाए तो पिछले लफ्ज को आगे मिलाना होता है। तो जब दो सुकून आ जाएं जिससे मिलाना है, हम्म। उसमें भी सुकून आ रहा है तो फिर जेर लगाते हैं। ठीक जी। है। अब ठीक यहाँ सही। पे भी सुकून था लेकिन हमने क्यों नहीं जेर लगाया? अ, यहाँ पे क्योंकि ऊपर यहाँ जबर था ना सुकून पीछे। नहीं था, यहाँ सुकून नहीं था। ठीक है। यहाँ दोनों जगह सुकून आ रहा था इसलिए हमने जेर लगाया। यहाँ पे एक जगह सुकून आ रहा है, यहाँ पे हमें हरकत बोनस में मिल रही है, तो हम हम्म। इसको इसी से मिला देंगे। ठीक है। ठीक है। जी। तो बाद दफा ये भी साकिन होता है, ये भी, तो फिर जेर दे के मिला दे। अल मुफरदू, मुफरद क्या होता है? सिंगल। हाँ, वन। ये हम मदीना लिसानुल कुरान में भी आगे पढ़ने वाले हैं। अल मुफरद क्या होता है? वाहिद। यहाँ पे मुफरद वाहिद के मतलब के मानी में आ रहा है। मुफरद का एक और मतलब भी होता है। जब जमा के मुकाबले में मुफरद आए ना तो उसका मतलब वाहिद होता है। और जब वो वैसे ही जब मुरक्कब के मुकाबले में मुफरद आए तो फिर उसका क्या मतलब होता है? मुफरद और मुरक्कब
उस वक्त ये इसका मान्य वाहिद नहीं होगा। हम्म वाहिद तो होता है ना सिंगुलर, जैसे हम्म हाजा है, तालिबुन, ये सब वाहिद है। वन होगा फिर, वो मुफरद वन। नहीं, आहद। वन तो यहाँ हो गया ना, जमा के मुकाबले में अच्छा। वाहिद हम्म होगी ना। यहाँ पे हम्म देखिए मोमिनून भी मुफरद है। हम्म यहाँ पर मुफरद का मतलब है वन वर्ड। यहाँ पे वह एक का मतलब है एक, हम्म एक वो किताब। ठीक है, हरूफुल अच्छा। हिजा में जो होता है आबा था, और फिर जब मुरक्कब बनता है अबा, वो फिर मुरक्कब हो जाता है। वो वन हम्म। वर्ड होता है और फिर वो मिलके मुरक्कब बन जाता है। मुफरत होता है और फिर मुरक्कब बन जाता है जब दो कलमे मिलते हैं। मुफरत, हम्म यहाँ मुफरत का मतलब होता है एक कलिमा, एक वर्ड। हम्म इंग्लिश में एक वर्ड कहेंगे और अरबी में एक कलिमा कहेंगे। इसमें वो भी कलमा है, ली हम्म भी कलमा है, ये सब कलमे हैं। ठीक है, हम्म ये सब कलमे हैं। कलमे का मतलब कलमे की तीन किस्में पढ़ी है ना, इस्म, फेल और हर्फ, है ना। तो हम्म इस्म भी मुफरद है और फेल भी मुफरद है, और आगे क्या है, वो जो आपका हर्फ आ रहा है वो भी मुफरद है। हम्म, सही है, मुफरद है, पूरा कलमा है, ली एक कलमा है। इसको अल्फाबेट नहीं समझे। ठीक है। अल्फाबेट होते हैं अलिफ बा ता सा 28 28 पढ़े हैं, ठीक है ना। वो अल्फाबेट्स हम्म होते हैं। जब वो एज अ कलिमा यूज हो रहे हैं, अच्छा। जैसे हमने ली पढ़ा था, तो ली को हमने मुरक्कब क्यों कहा था? या क्योंकि कलमा साकिन। मुफरद प्लस मुफरद मिल गए थे ना। हम्म एक मुफरद कलमा ली था और एक जमीर थी आगे, मुफरद प्लस मुफरद मिले थे, तो तब हमने इसको मुरक्कब जारी कहा था ना। अच्छा, ली तो भी उसमें ली भी कलिमा है और या भी एक कलिमा है। या इसम है और ली जो है वो हरफ है। तो यहाँ हम्म पर मुरक्कब के मुकाबले में जब आपका मुफरद आता है तो वो ली भी हो सकता है, वो भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ता भी हो सकता है, ये सारे हो सकते हैं, इन्ना भी हो सकता है, और मोमिनून भी हो सकता है, और मोमिनीना भी हो सकता है। क्योंकि देखिए मोमिनीना मोमिनूना एक कलिमा है, मुफरद है, हालांकि वो जमा का हम्म मानी दे रहा है। सही। अब अगर आप उसके साथ ली लगाएंगी मोमिनून के साथ, तो वो क्या बन जाएगा, मुरक्कब बन जाएगा ना। हम्म सही। मोमिनून एक कलमा था, उसके साथ आपने ली लगाया, अब ये क्या बन गया, पहले मुफरद था, अब ये ली के साथ में मुफरद भी एक कलमा था, तो मुफरद प्लस मुफरद इज इक्वल टू मुरक्कब। ठीक है। जी। और ये मोमिनूना तो नहीं रहेगा ना ली लगने के बाद, क्या बन जाएगा, मोमिनीना। मोमिनीना बन जाएगा। तो ये अब मुरक्कब है और मुरक्कब जारी है, क्योंकि ये हम्म मुफरद प्लस मुफरद, तो यहाँ पे मुफरद का मतलब है वन वर्ड। ली एक वन वर्ड है, वो एक वन हम्म वर्ड है, कलिमा। वर्ड, वन वर्ड का मतलब कलिमा है। हम्म और कलमा क्या होता है, ये सारे कलमे की तीन किस्में होती है ना, उसमें हरफ भी आ जाते हैं, तो भी एक हम्म पूरा कलिमा है। वो जब किसी दूसरे कलमे के साथ, मोमिनीन के साथ मिलते हैं, या देखें लाम एक कलमा है और वो अल्लाह के साथ मिलता है, ये मुफरद है और ये भी मुफरद है, हम्म अल्लाह। अब जब हम्म ये आपस में मिलता है मुफरत प्लस मुफरत, हम्म ठीक है ना, तो ये क्या बन हम्म, जाएगा, लिल्लाही। लिल्लाही मुरक्कब। मुरक्कब जारी बन जाएगा। हम्म तो यहाँ पर जो है आपका मुफरत का मतलब मुरक्कब के मुकाबले में है वन वर्ड। तो यहाँ पे ली वन वर्ड है, ली वन वर्ड है और ये वन वर्ड है, दो यानी मुफरद और मुफरद दोनों मिलेंगे तो ये लिल्लाही मुरक्कब जारी बन जाएगा। यहाँ पर मुफरद वाहिद के लिए बोला जा रहा है, सिंगुलर के लिए बोला जा रहा है। सिंगुलर और वन वर्ड में कोई फर्क है कि नहीं, मुझे बताएं। सिंगुलर तो सिंगुलर होता है ना, फिर उसका मुसन्ना होता जी। है, फिर जमा होता है ना। जी। तो सिंगुलर जमा के मुकाबले में यहाँ पे, यानी हम्म सिंगुलर वाहिद और जमा, यहाँ पर इसका मतलब है मुफरद, वन, इसका मतलब है वन वर्ड। मुफरद का मतलब, यहाँ पे मुफरद का मतलब है समझ आ गई है। जी। इसका फिर हम मुसन्ना भी बनाते हैं, जमा भी बनाते हैं, है ना। ठीक है। हाँ। हाँ।
تو यहाँ पे आपका जो कलिमा है ना, चाहे मोमिनूना हो, मोमिनीना हो, काफिरीना हो, काफिरूना, ये सब क्या है, हालांकि जमा है, लेकिन लेकिन मुफरद है, एक मुफरद कलमा। मुफरद यानी एक वर्ड है। कॉन्सेप्ट हाँ, समझ वन में आ गया, वर्ड। ये बहुत मुश्किल से समझ जी, में आता है स्टूडेंट। अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब जमा सही। के मुकाबले में मुफरद आएगा तो उसका मतलब है सिंगुलर, और जब मुरक्कब के मुकाबले में मुफरद आएगा तो उसका मतलब होगा वन वर्ड। सही है। तो ये पूरा एक कलिमा है, ये कलिमा है, ये सारे कलमे हैं, ये भी कलमा है। मिन एक कलमा है, वो अमेरिका से मिलेगा, तो ये मुफरद, यहाँ एक कलमा का मतलब है ये मुफरद है, और ये भी मुफरद है। मुफरद प्लस मुफरद मिलेंगे तो ये क्या बन जाएंगे, मुरक्कब बन जाएंगे। यहाँ मिन वाहिद नहीं है, इसको वाहिद नहीं कहेंगे, इसको भी, ये भी वाहिद नहीं है क्योंकि इसका मुसन्ना जमा होता ही नहीं। तो मुफरद का यहाँ मतलब है अदद में एक होना, ठीक है। और यहाँ पर मतलब है पूरा होल वर्ड। मुस्लिमात उन क्या है मुझे बताएं। ये एक कलमा। कलिमा है, वन वर्ड, हम्म। ठीक है, वन जी। वर्ड, हालांकि वो जमा है। तो हम्म। जब जमा अगर मुस्लिमात उनको जमा कहेंगे तो वो तो यहाँ आएगा ना, हम्म। यहाँ पे आएगा, यहाँ तो नहीं आएगा ना, यहाँ तो मुस्लिमातुन हम्म। आएगा। हम्म। तो यहाँ पर जमा में। मुस्लिमातुन जो है वो वाहिद है, मुस्लिमातुन उसकी जमा है। हम्म। जब इसके मुकाबले में मुस्लिमात जमा बोली जाएगी, वैसे ये मुफरद है पूरा। इसके साथ आप ली भी लगा दें, एक कलिमा और लगा दें, चाहे वो हरफी क्यों ना हो, तो ली मुस्लिमा तीन बन जाएगा। हम्म। अब ये मुरक्कब बन गया, एक ली अब ये लगने की मरकब। वजह से ये मुरक्कब बन गया, ठीक है। यानी मुफरद प्लस मुफरद हो गया। सही। तो दोनों जगह डिफरेंट मानी आ रहा है। अच्छा जनाब, उसके बाद यहाँ मुफरद हाजा किताब ही पढ़े, आप पढ़ी थी ना, जी बाजी, आप पढ़े, अल मुफरद का है हाजा तौलिबुन जदीदुन। थक गई आप। अ, नहीं नहीं नहीं, वो मैं ना, हाजा तौलिबुन जदीदुन। हम्म। ये तौलिब न्यू है। हम्म। तालिब हुआ क्या, तालिब का मतलब बोले ना। स्टूडेंट। जी, ये स्टूडेंट न्यू है, नया है। नहीं नहीं, ये स्टूडेंट नहीं है, ये अच्छा। तर्जुमा नहीं करेंगे आप। हाजा ऐसा स्टूडेंट है कि नया है? मुरक्कब तौसीफी का तर्जुमा उल्टा करते हैं ना। अच्छा, नया था ये। पहले आप उर्दू एक। में तर्जुमा करेंगी या अरबी में करेंगी, वापस तो उल्टा करेंगी। तो जी। ये क्या तर्जुमा होगा, हाँ, उल्टा ये करें, पहले इसका तर्जुमा लाएं। नया। ये ये नया, अच्छा, और तालिब इल्म एक है। एक नया एक भी करेंगी एक। ना, हाँ, नया एक है जदीद। स्टूडेंट है। हाँ, ये एक नया स्टूडेंट हम्म, है। क्योंकि तनवीन आए तो एक का तर्जुमा करते हैं। जी। ये एक नया स्टूडेंट है। हम्म। तो ये जो हम एक का तर्जुमा कर रहे हैं ना, ये इसकी वजह से कर रहे हैं, इसकी वजह से नहीं कर रहे। जदीदुन का क्या तर्जुमा करेंगे, एक नया, अगर जदीदुन कहीं नहीं लिखा हो नहीं तो नहीं, एक हाँ। सिर्फ नया करेंगी ना। नया। तो ये एक का तर्जुमा यहां से आ रहा है, सही है। तो लगा वहां रहे हैं, क्योंकि आगे लगाएंगे तो हाँ। बुरा लगेगा। तो ये हाँ। नया एक स्टूडेंट है तो नहीं कह सकते ना, हम्म। तो एक नया सही। स्टूडेंट है। उर्दू में कुछ आगे पीछे करना पड़ता है। अब स्टूडेंट के लिए क्या जमीर आ गई, हुआ, हुआ मिन अमेरिका, वो कहाँ से है, वो अमेरिका से है। तो ये आपका क्या बन गया, मार्फा है, जी, ठीक मुब्तदा। है। और जुमले के मरफू। शुरू में आ रहा है, मरफू भी है, तो इसको हम मुब्तदा बना लेंगे, और मिन जी, अमेरिका को क्या बना लेंगे, मुरक्कब जारी खबर हो जाएगी। खबर हो जाए। हम्म। वैसे ज़हन में रखें कि मुरक्कब जारी जो होते हैं वो कायम मकाम खबर होते हैं, वो एक खबर के अच्छा। मुतालिक होते हैं, यानी मुतालिक ही बनते हैं मुरक्कब जारी। तो एक खबर यहाँ पे ओमिटेड है, माजूफ है, उसका ये मुतालिक बन रहा है। असल बात को अच्छा। सामने रखें। अच्छा, और यानी फिर कि ये हम जैसे, मुतल्लिक है। हाँ, अब जिस देखें जो एक नई टीचर आती है, सब्स्टिट्यूट टीचर आती है, उसको हम टीचर ही कहते हैं ना, ये तो नहीं कहते कि ये जी। नौकरानी है, सही।
یہ تو نہیں کہتے نا، اس کی ٹیچر کو نہیں ٹیچر ہی کہا جائے گا، ڈاکٹر آئے گی تو جی، ڈاکٹر کو ڈاکٹر ہی کہا جائے گا، لیکن نائب جو ہوگا وہ ساتھ صحیح. سبسٹیٹیوٹ کا قائم مقام کا لگا دیتے ہیں. وزیر اعظم بھی لگائیں گے تو اس کا عہدہ وزیر اعظم کا ہی بن جائے گا، لیکن اس کے ساتھ سبسٹیٹیوٹ کا لگایا جائے گا لفظ. ہوں تو یہ بھی خبر بنی ہے، تو اس کو خبر ہی کہیں گے من امریکہ، کیونکہ ہمارے پاس خبر نہیں ہے، لیکن ساتھ ہوں سبسٹیٹیوٹ کا بھی قائم مقام کا بھی لفظ لگائیں گے. ہوں. صحیح ہے. ٹھیک ہے. شب جملہ کے بارے میں آپ نے سنا ہے کبھی؟ قائم ہاں مقام تو جی. سبسٹیٹیوٹ ہو گیا ہے نا. شب جملہ کیا ہوتا ہے؟ ہوں. ہوں. کسی کو پتہ ہے کلاس میں شب جملہ کیا ہوتا ہے؟ قائم مقام شب جملہ خبر. تو قائم مقام تو سمجھ آ گیا سبسٹیٹیوٹ ہے، تو شب جملہ کیا ہے؟ شب جملہ ہوتا ہے، میں بتاتی ہوں، یعنی شب کا مطلب ہوتا ہے مشابہ، سملر. ہوں. جملے کے مشابہ، یعنی اس کے مشابہ تو ہے، جملہ نہیں ہے. سملر ٹو جملہ، شب جملہ. تو یہ جو آپ کے جار مجرور ہوتے ہیں اور ظرف مدافع، ظرف مدافع کا نام سنا جی. سنا ہے نا؟ ہوں. ٹائم یا پھر نیم آف ایکشن اور پلیس آف ایکشن، وقت بتاتی ہے، جگہ ہاں، بتاتا ہے. ظرف مدافع ہے، آگے جو آتا ہے وہ مضاف ہوں. الیہ بن جاتا ہے، لیکن مضاف الیہ کا معنی نہیں دے رہا ہوتا وہ. ہوں. ظرف مضاف الیہ اور جار مجرور مل کے یہ شب جملہ کہلاتے ہیں. ہوں. دونوں چیزیں ملا کے شب جملہ کہتے ہیں. جب یہ خبر بن کے آتے ہیں نا، ظرف مضاف الیہ یا پھر ہے نا، یہ والے خبر بن کے آتے ہیں، انہوں نے خبر ہی بننا ہوتا ہے، ان کا اور کوئی مقدر ہے ہی نہیں. ان کے نصیب میں خبر ہی بننا لکھا ہے. یہ شروع میں آئیں گے تب بھی خبر بنیں گے، بعد میں آئیں گے، لیکن ان کو ہم شب جملہ کہتے ہیں. خبر، شب جملہ خبر. تو شب جملہ کیا ہو گئی؟ یہ دونوں چیزیں مل کے شب جملہ ہوگی. من امریکہ خبر ہے تب بھی ہم قائم مقام شب جملہ کہیں گے. ظرف مضاف الیہ خبر بن کے آ رہے تب بھی ہم شب جملہ قائم مقام خبر کہیں گے. تو اگر آپ سے کوئی پوچھے شب جملہ کیا ہے، تو شب جملے میں دو چیزیں شامل ہیں. ایک جملہ ہوتا ہے نا، اور ایک شب جملہ ہوتا ہے. شب جملہ جو ہے، ایک جملہ جو ہے وہ تو مرکب تام ہوتا ہے، یعنی یا تو وہ جملہ اسمیہ ہوگا یا جملہ فعلیہ ہوگا، ہے نا. وہ تو آپ کا جملہ ہوتا ہے، سینٹینس ہوتا ہے، میننگ فل. یہ میننگ فل تو نہیں ہوتا امریکہ سے، ہے نا. فو کا یہاں پر آپ کچھ بھی ظرف لگا لیں ہیں، اور اس کے بعد آپ مضاف الیہ ہی آئے گا. قبلہ، قبلہ، آگے مضاف الیہ بنائیں کوئی. قبلہ اسبوعن، قبل اسبوعن، ہے نا. لیلی. ہاں. ہاں، تو یہ آپ کا ظرف ہو گیا. یہ مضاف، اس کے نیچے زیر آ رہی ہے نا، تو یہ زیر کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ یہ ہمیشہ مضاف بن کے آتے ہیں، یہ مضاف الیہ بن گیا، اس کے اوپر الف لام اور تنوین ہے. اب یہ ظرف مضاف الیہ کے رہ رہا ہے، یہ بھی مجرور، یہ دو زیر اس کے نیچے آ رہے ہیں، اور یہ بھی من امریکہ بھی، چاہے آپ کو زیر نظر نہیں آ رہی لیکن یہ مجرور تو ہو گیا ہے نا. جی. ہاں، من کی وجہ سے اسم بھی ہے اور مجرور بھی ہوا ہے. تو اب یہ جو دونوں ملا کے یہ شب جملہ کہلائیں گے. اور یہ بھی خبر بن سکتے ہیں، جملہ بھی خبر بن سکتا ہے اور شب جملہ بھی بن سکتا ہے. اور ایک اور چیز بھی خبر بن سکتی ہے، جیسے یہاں پہ یہ خبر بن رہی ہے نا، یہاں پہ طالب خبر بن رہی ہے نا، یہ بھی خبر بن رہی ہے. تو یہ خبر جو ہے، اگر اس کو صرف خبر لیا جائے، ھذا طالب مبتدا اور خبر لیا جائے، تو یہ خبر مفرد ہے. ٹھیک ہے، یہ مفرد خبر ہے. اور یہ خبر جو من امریکہ یہاں بن رہی ہے، یہ آپ کی شب جملہ خبر ہے، قائم مقام شب جملہ خبر ہے. اور پورا جملہ فعلیہ بن کے بھی ہم نے خبر بنائی ہوئی ہے، اور ہم نے پورا جملہ اسمیہ کو بھی خبر بنائی ہوئی ہے. تو خبر کی یہ دو تین قسمیں ہوتی ہیں. تو یہاں پہ خبر کیا آ رہی ہے؟ یہاں پہ مفرد خبر نہیں آ رہی، بلکہ پورا مرکب توصیفی بن کے خبر آ رہی ہے. یہ موصوف ہے، یہ اس کی صفت ہے، یہ پوری خبر بن رہی ہے، یہ مبتدا بن رہا ہے. یہاں پہ یہ مبتدا بن رہا ہے، اور یہ پورا کیا ہے؟ شب جملہ بن کے خبر بن رہی ہے. اس کو آپ جب شب کہتے جملہ ہیں نہیں کہیں، اس متعلق، کو آپ شب جملہ متعلق نہیں کہیں، اس کو آپ شب جملہ نہیں کہیں گے. شب جملہ صرف ان دو کو کہیں گے،
ظرف مداخلہ آ جائے یا جار مجرور آ جائے، اس کو آپ شبہ جملہ خبر کہیں گے. جو متعلق کی خبر کہتے ہیں تو ڈفرنٹ سیم ہوتا ہاں، وہ متعلق ہے کی کی خبر ہے نا، تو اگر خبر کو معذوف رکھیں تو پھر متعلق کی رائٹ. خبر بنے گا. اوکے، تو اس میں دو خبر طریقے ہے سے اس لیے. بتاتے ہیں، یا تو آپ اس کو خود ہی خبر بنا دیں، ہم، قائم مقام شبہ جملہ خبر، اور یا کہہ دیں کہ یہ جار مجرور متعلق ہے ایک معذوف خبر کے. same. خبر اچھا. یعنی معذوف کر دیں، اس کو خبر نہ ہم، بنائیں، جو اصل بات ہے جو بتائی نہیں جاتی اسٹوڈنٹ کو، ہم، وہ یہی ہوتی ہے کہ خبر معذوف ہوتی ہے، اور ہم، یہ تو متعلق بنتے ہیں اس کے. جار رائٹ مجرور ظرف مداخلہ ہے، یہ ہمیشہ رائٹ. متعلق بنتے ہیں. So اور the same اگر thing ہے جملے کے جملہ. شروع میں آ جائیں تو پھر ان کو ہم خبر مقدم کر دیتے ہیں. ہاں، مقدم کر انہوں دیں. نے بننا ہی خبر ہے، ہم، انہوں نے اور کچھ بننا ہی نہیں جملے میں. آپ ان کو مبتدا نہیں بنا سکتے چاہے جملے کے شروع ہم، میں بھی آ رہے ہیں. ہم، تو اس لیے ان کو شبہ جملہ خبر کہتے ہیں. تو تو آپ دونوں جہاں کہہ جہاں سکتے بھی ہیں آئیں گے، کہ ابھی جو دیکھیں یہاں پر یہ آئے گا تو اس کو آپ شبہ جملہ قائم مقام خبر کہیں گے، یہ مبتدا بنے گی. یہاں پر خبر جو بنے گی مرکب توصیفی بن کے بن رہی ہے، یا اس کو مرکب اشاری نہیں بنا دینا. رائٹ. افشا یہاں پہ یہ مرکب اشاری کیوں نہیں بن رہا؟ ہا اولائے طلاب، یہ مرکب اشاری کیوں نہیں بنا رہی جمع، میں؟ کیونکہ ال نہیں آیا نا. ال نہیں الطلاب آیا. نہیں. اگر یہ ہوتا نا ہا اولائے طلاب، تو ہم، یہ قیامت تک الگ نہیں ہو سکتے تھے. اچھا. قیامت ہی ان کو الگ کرتی آگے. اگر یہ طلاب ہوتا تو یہ پھر ہم الگ نہیں کر سکتے تھے، ان دونوں کو ملا کے مبتدا بناتے. ابھی چونکہ یہ معرفہ ہے، یہ نکرہ ہے، تو بیچ میں لائن لگا سکتے ہیں اور اس کو مبتدا اس کو خبر بنا سکتے ہیں. بلکہ ان دونوں کو آپ اپنے مرکب توصیفی پہلے بنا لیں، یہ موصوف ہے صفت، اور پھر اس کو مبتدا اور اس کو خبر بنا. تو یہ والی خبر میں اور اس خبر میں فرق ہے. یہ خبر مرکب توصیفی ہے، یہ خبر شبہ جملہ ہے. ظرف مداخلہ ہے، ان قبلہ اسبوع، یہ بھی آپ کا ظرف، یہ بھی آپ کا شبہ جملہ خبر بنے. اب یہ یہاں جیسے ہم قرآن پہ پریکٹس کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے نا، ایسے یہاں پہ ہم پریکٹس کریں گے تو ہمیں سمجھ آئے گی. تو یہ آپ ہاؤلائی کو صرف مبتدا بنائیں گی یہاں پہ، اور ان دونوں کو ملا کے خبر، کیونکہ مرکب کو توڑ نہیں سکتے. کوئی بھی مرکب ہے، چاہے جاری ہے، چاہے توصیفی ہے، چاہے اضافی ہے، چاہے اشاری ہے، ہم ان کو توڑ نہیں سکتے. ان پوروں کو ایک ہی ایز ہول آپ کو لے کے خبر یا بنانا پڑتا. اب اس کو بنائے حاضر. حاضہ کتاب جدید. حاضل ہوتا تو یہ مشار ہوتا، ورنہ حاضہ اس وقت ہمارے پاس مبتدا ہے، مبتدا یہاں پہ ہے. لائن آ جائے گی اور یہ دونوں جی. کو کوئی جدا نہیں کر م- سکتا. یہ آپ کی مرکب خبر بن توصیفی. جائیں گے، کیونکہ یہ مرکب خبر. بن رہا ہے نا. یہ مفرد ہم، ہے اور یہ مفرد ہے. اب یہاں ہم، پہ مفرد کا مطلب واحد نہیں ہے. اگر ہم، واحد آ بھی رہا ہے تو واحد مطلب نہیں ہے. ہم. ٹھیک ہے. ایک کلمہ. ہم، کلمہ مفرد پلس ہم، مفرد آپ کہیں گی، یہ مرکب ہم. بن گیا. جب جی. مرکب کے مقابلے میں بولیں گی تو مفرد پلس مفرد. اور ہم، ویسے یہ واحد ہے اور اس کی صفت بھی آگے واحد ہی آ رہی ہے نا، ہم، صفت بھی واحد آ رہی. تو حاضہ بھی واحد، حاضہ بھی ایک کلمہ ہے، مفرد کلمہ ہے. ہم، جب بھی وہ خبر کے ساتھ مل کے تو مفرد، اور یہ آپ کا کلمہ یہ واحد، اس کو مفرد کہیں گی. تو ہم، مفرد اور یہ آگے مفرد، یہ دونوں مل کے مرکب توصیفی بن کے ایک ہو گئے، ان کو مفرد ہی کہہ لیں. تو اب ہم. مرکب بن گئے نا. جی، اب مرکب بن اب یہ کیا بن گیا؟ مفرد پلس مفرد، یہ کیا بن گیا؟ اب آپ کا یہ جملہ بن گیا. گیا. یعنی مرکب بن گیا نا، مفرد پلس مرکب بن گیا. اور چونکہ ہاں جی. مرکب تام بن رہا ہے اس لیے جملہ کہہ رہی ہوں. اگر مرکب اشاری بنتا تو مرکب اشاری کہہ دیتی. صحیح ہے. تو مرکب اشاری تو بن نہیں رہا، مبتدا خبر بن رہا ہے. تو یہ چیزیں مشکل نہیں ہیں، بس آپ فالو کرتے رہے نا، جو میں بتاتی ہوں اس کو سمجھنا ہے دوبارہ پوچھ لیں. جیسے وہ سوال کر لیتی ہے نا بیچ میں، تو آپ بھی کر لیا جی. کریں کہ ہاں اچھا یہاں پہ کیا ہے. تو آپ کے سوال بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. آپ کو سمجھ نہ آئے اور میں پڑھاتی جاؤں تو فائدہ ہی نہیں ہے نا. ہم، تو آپ کو سمجھ آنا چاہیے جو میں پڑھا رہی ہوں، جو ہم ٹائم لگا رہے ہیں بڑا قیمتی ہے نا. جی. تو اس کو آپ کو یوٹیلائز کرنا صحیح کر کے. اب آپ کا کیا ہے یہاں پہ؟ یہ آپ کا مبتدا، یہ خبر بن گئی پوری. ہم، اچھا، اصل میں نا خبر تو یہی ہوتی ہے، یہ اس کی صفت ہوتی ہے، خبر کی صفت بنتی ہے. لیکن پھر ایز اے ہول ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو خبر بنا لیتے ہیں، مرکب توصیفی بن.
हम्म लेकिन देखें बात तो पूरी ये हो गई ना, हाजा किताबुन, ये एक किताब है। हम्म अब हमने जुमले को थोड़ा बड़ा करना है, किताब की तारीफ भी करनी है, तो जदीदुन भी लगा दिया। जुमला जी। तो पूरा था, ये मुब्तदा था, ये खबर थी, सारी क्वालिटीज मुफरत प्लस यानी मुफरत प्लस मुरक्कब भी बन गया। और चूंकि ये मुब्तदा है और ये खबर है, तो ये आपका जुमला इस्मिया बन गया, मुरक्कब ताम बन गया। तो बात तो पूरी है का तर्जुमा आ रहा है, हाजा किताब, ये किताब है। लेकिन हम्म, थोड़ी सी उसमें बताया कि ये नई किताब है, तो फिर जदीदुन भी लगाना पड़ा। तो इस तरह ये दोनों को मिला के आप खबर बना लें इसको मुब्तदा। अच्छा, हुआ क्या बन जाएगा, लाइन कहाँ आएगी बताएं। अ, हुआ मुब्तदा होगा और मिन अमरीका जो है हमारा हाँ, ये खबर है। अब ये। इसको क्या कहेंगे, हम्म जार मजरूर शिव जुमला कायम मकाम खबर, हम्म, जितना लंबा करें। मेन ठीक है। अमेरिका। शिव शिव इसके जुमला दो तरीके हैं, हाँ आपको समझ आए में। दो तरीके क्या है, या तो आप हम्म, माजूफ खबर का मुतालिक बना दें। ठीक है। ठीक है, सही। जार मजरूर हम्म हमेशा मुतालिक, ज़र्फ मुदाफ हमेशा हमेशा मुतालिक बनते हैं। और किसके मुतालिक बन रहे हैं, वो जुमले में मौजूद मौजूद ही नहीं है, तो हम उसको माजूफ हम्म खबर कह देंगे। क्योंकि सही। मुब्तदा के मुतालिक नहीं बनते ये, खबर के हम्म मुताबिक बनते हैं। जो 8 चीजें मैंने लिखवाई हैं उनमें खबर के मुतालिक बनते हैं। अब खबर जो है वो तो आ ही नहीं रही जुमले में, तो इनको खबर हम्म, बनाएंगे तो फिर हम कहेंगे कायम मकाम शिव जुमला खबर। शिव जुमला। शिव जुमला क्योंकि ये है ही शिव जुमला, पूरा जुमला तो नहीं है ना, हम्म अधूरा जुमला है। जुमले की हम्म, तरह है, जुमला नहीं है, तो इसलिए शिव जुमला अच्छा। कह दिया। और कायम मकाम क्यों, क्योंकि खबर की जगह पे ले आए हैं इसको, खबर मौजूद नहीं थी तो हम्म, हमने उसको ले आए। ठीक है। सही। अच्छा, अल सही। जम ओ मुफरत के मुकाबले अब जमा क्या हो जाएगी, यहाँ पे हाजा किताब था, हम्म, तो यहाँ पे क्या हो गया। ये तो मुन्नस है ना, हाजी ही। हाँ, कुतुबुन जब हाजी लाए तो कुतुब। हाजा तो हाँ नहीं ला सकते थे हाँ। ना, हाउलाई भी अच्छा। नहीं ला सकते थे। ओके। कुतुबुन के साथ हम हाउलाई ला सकते हैं बताएं। वाहिदा मुन्नस। हाँ ये जमा क्योंकि रूल गैर ये आकिल कहना की है कि जमा गैर कुछ। आकिल हाँ की जमा आएगी तो वाहिद मुअन्नस वाहिदा आएगा। मुन्नस ठीक है। अगर ये सही होता है। ना आकिल की जमा, फिर आता। हाँ यहाँ पर उलाई। आप देखें ना, यहाँ पे आप मिसाल दी है ना, तुल्लाब। ये आपका जब आकिल की जमा आई तो फिर हाउलाई आया, जब गैर आकिल की जमा आई तो वहां पे आपको वाहिद मुअन्नस लगवाया। ठीक उसमें है। सिफत भी जमा हो गई थी, इशारा भी जमा, हर चीज जमा हो गई थी, क्योंकि आकिल आ गया ना। हम्म आकिल की बड़ी अहमियत होती है, उसको प्रोटोकॉल दिया गया है, आगे पीछे उसके जमा लाया गया है। गैर आकिल हम्म बेचारी की कोई वो नहीं होती, वैल्यू नहीं होती, है ना। उसके हम्म पीछे भी वाहिद मुअन्नस लगा दिया, इधर भी लगा, उसको मुअन्नस के मुताबिक मुअन्नस ही समझा गया, डिग्रेड कर दिया गया उसको। उसके लिए वाहिद हम्म मुअन्नस, और यहाँ पे उसके लिए जमीर भी देखें हिया आई है। हम्म इतना डिग्रेड किया है कि हर चीज ही देखें, खुद हम्म, जमा है हालांकि, लेकिन हर चीज उसके लिए वाहिद मुअन्नस, वाहिद मुअन्नस, वाहिद मुअन्नस। यहाँ पर इसको देखें, जमीर इसके लिए क्या आई, तुलाब के लिए, आकिल के लिए होम आई। होम आई है, जो ठीक उसकी है। तरफ जमीर तुलाब की तरफ लौट रही है ना, वो हिया नहीं लाएगी, हम्म हिया हम्म हुआ नहीं लाएगी, वो भी जमा लाएगी। इतना हम्म इसका कोई प्रोटोकॉल है, आकिल है ना, अकल वाला है। हम्म, तो अरबी जुबान में चीजों को दो तरह से डिवाइड करते हैं, जानदार और बेजान, लिविंग और नॉन लिविंग नहीं होता। कैसे डिवाइड करते हैं, आकिल और गैर और आकिल। वगैरह। आकिल कौन कौन सी चीजें हैं। इंसान और ये जिन हम्म, फरिश्ते। फरिश्ते। और हम्म, गैर आकिल, बाकी सब। हाँ बाकी सब। उसमें जानवर भी आ जाते हैं, हालांकि वो जानदार होते हैं, पौधे भी जानदार हम्म होते हैं। हम्म पौधे भी मरते हैं, जिंदा होते हैं, है ना, उनको भी खुराक दी रोते जाती हैं। है। वो भी खुश होते हैं, वो हम्म भी उदास होते हैं। आप कभी देखें फूलों को, कभी उदास होते हैं, कभी खुश हम्म, होते हैं। रोते हैं। हाँ, जो रोते दरख्त भी। रोया था। हाँ, हाँ। तोड़ दो तो रोते भी हैं। अच्छा, तो हम्म ये जानदार में ही शामिल है, पौधे भी। हम्म बल्कि इवन कहते हैं ना, दीवारों के भी कान होते हैं। और ये बात हम्म, सच्ची है, हर चीज हमारे खिलाफ गवाही देने वाली है क्यामत। क्यामत के दिन हर चीज, हमारी जुबान भी हमारे खिलाफ बोलेगी। हर चीज, हाथ पांव, जो आज बड़े बड़े पैडी के, और हमें तो नाम भी नहीं आते, मेडी के और पता नहीं क्या क्या होते हैं। और बालों की कितनी हिफाजत और ग्रोथ और इन चीजों का ख्याल रखा जाता है। किधर जाना है हमने, मट्टी में।
کتنا پیسہ ان کے اوپر لگاتے ہیں، اور لوگ بیچارے انسان بھوکے مر رہے ہیں، روٹی نہیں ہے ان کے پاس، بچے بھوک سے مر رہے ہیں، بموں سے بچ رہے ہیں تو بھوک سے مر رہے ہیں، اور ہم اپنے ان میں پڑے ہوئے ہیں۔ پیسہ اگر وہاں لگانا ہو تو وہاں خوشی خوشی لگائیں گے، اگر کوئی اللہ کے نام پہ دینے کے لیے ہمیں کہہ دے کہ یہاں پہ تھوڑا سا ہم ڈونیشن اکٹھا کریں، میں سب کو نہیں کہہ رہی، لیکن مشکل ہو جاتی ہے ہمارے لیے، ہمیں شیطان کہتا ہے وہاں بھی تو خرچہ ہے، وہاں بھی تو خرچہ ہے، لیکن جب وہاں خرچ کرتے ہیں شادیوں پہ اور ہر چیز پہ، پھر شیطان ہمیں نہیں روکتا، پھر تو وہ پیچھے سے تھاپڑے مارتا ہے، کرو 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 اور کرو اور کرو، عزت ہو رہی ہے، لوگ واہ واہ کر رہے ہیں، تو یہ ساری واہ واہ جو ہے نا یہ ختم ہو جائے گی جب اللہ کے سامنے جائیں گے نا، تو وہاں یہ چیزیں کام نہیں آئیں گی، وہاں پہ وہی آخرت لوگوں کو دیا ہوا کام آئے گا۔ چلیں اب کون ہے کلاس میں، آ جائیں پڑھیں نیکسٹ، تھوڑا سا ہم سوچا کریں بیٹھ کے، کون آنا چاہ رہا ہے، میں خود ہی بلاؤں؟ آپ آ جائیں نا، کوئی بھی آ جائیں، جی میں پڑھ لوں. ویسے تو کہتے ہیں کہ ہاں آئے آئے، جی مائک لینے میں شام نا جھپٹ کے مائک لیا کریں، بے قرار رہا جی کریں، آئی ایم نیکسٹ، آئی ایم دا نیکسٹ، آئی ایم دا نیکسٹ، میں نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا، ہاتھ کھڑے کر لیے کریں، ہینڈ ریز کر لیے کریں، ہاؤ ول، حول مبتدا فی کل من من الجمل الآتیتی الی الجمعین. آپ بتائیں ان کو میں کہاں سے پڑھ رہی ہوں، آپ کہاں سے پڑھی، پاکستان سے ہیں، کہاں سے ہیں بتائیں؟ جی میں یو کے سے ہوں، یو کے سے ہیں، شاہدہ. جی اور لندن سے. ہاں، جی اور اسٹرگل کر رہی ہیں، پڑھ رہی ہیں، عربی سیکھ رہی ہیں، اور آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ کو آ رہا ہے تو اس کا آپ کو جی اجر ملے گا، نہیں، جو آپ اسٹرگل کر رہی ہیں اس کا اجر ملے گا، اللہ کوشش کو دیکھتے ہیں، اللہ نے یہ نہیں انشاءاللہ. دیکھنا کہ میں 80 بندے اس کے ایمان لائے تھے 900 سال میں تو اس کو میں کم اجر دے دوں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ لے آئے تھے یا کسی اور نبی کے زیادہ ایمان لانے والے تھے تو میں زیادہ، اللہ تعالیٰ نے ان کی کوشش کو دیکھنا ہے، کس کی کتنی کوشش تھی، 9 سال، 900 سال لگائے تو کتنی رات اور دن پکارا نوح علیہ السلام نے، وہ اللہ تعالیٰ کو پکار کے کہتے ہیں نا قرآن میں کہ میں نے رات اور دن جو ہے لوگوں کو پکارا، دعوت دی دین کی طرف، لیکن انہوں نے تنگ ہی کیا، تو لوگ اللہ تعالیٰ یہ نہیں دیکھیں گے، اللہ 900 سال کی محنت بہت درج ہے، بے شک 2 3، اب لوط علیہ السلام پہ صرف اس کے گھر والی اس کی بیٹیاں ایمان لائی تھی، بیوی بھی نہیں لائی تھی، 2 بیٹیاں پوری قوم میں سے، تو کیا ان کے لیے اجر نہیں، بہت اجر ہے۔ چلیں تو یہ ہو گیا ہاؤ ول، جی ٹھیک ہے، اور یہ بھی سکون آ گیا، اب آپ نے کیا کرنا ہے، زیر دے کے ملانا، مبتدا. ہم۔ اگر زیر نہ لگی ہو تو پھر کیا کریں گے، جی افشاں کی زیر نہیں لگی ہوئی تھی تو انہوں نے خود زیر لگائی تھی، زبر ہوگی تو پھر زبر پڑیں گے. زبر ہوگی پیش ہوگی جی تو وہی پڑھ لیں گے، جی اگر زیر یہ لگی ہوئی ہے لگی تب ہوئی ہے. بھی آپ جی کو ضرورت نہیں زیر لگانے کی، ایک اور زیر لگا لوں میں یہاں، نہیں، آپ اسی زیر سے پڑھ دیں گے، حول مبتدا، کیا کرو، چینج کرو، کس کو، کس میں چینج کرو، ہاں، کس کو چینج کرو، کس کو چینج کرو، مبتدا کو چینج کرو، فی کلن، ہر ایک، من الجملی، جملہ جو ہوتا ہے نا، جمل، جمل ان جو ہوتی ہے جمع ہوتی ہے جملے کی، جملہ تن واحد ہوتا ہے، اس کی جمع کیا ہوتی ہے، جمع مکسر ہوتی ہے، اب دیکھیں یہ جمع مکسر ہے تو اس کے ساتھ اس کی صفت جو ہو رہی ہے نا واحد مؤنث آ رہی ہے، صحیح ہے، تو یہیں سے آپ دیکھیں کتنی گرامر نکل رہی ہے، یہ آپ کا فعل امر ہے، اس کے اندر یہ انتا فاعل ہے، ٹھیک ہے، انتا میں سب آ جاتے ہیں، لڑکیاں عورتیں سب آ جاتی ہیں، مرد بھی آ جاتے ہیں انتا میں، انتا فائل ہو گیا، یہ زبر آ رہی ہے تو یہ مفعول ہو گیا، فی کلن یہ متعلق ہو گیا، اس کے فعل کے متعلق ہو گیا، اور من الجمل الآتیتی یہ پورا مرکب جاری بن گیا، پہلے یہ مرکب توصیفی بنا، پھر من سے ملٹیپلائی ہو کے پورا مرکب جاری بن گیا، پھر الا جمع ان بھی مرکب جاری بن گیا،
تو وہ کیا کہہ رہے ہیں، انگلش میں پڑھتے ہیں ابھی. چینج دا سبجیکٹ. سبجیکٹ کیا چیز ہوتی ہے؟ مبتدا. اور ان دا فالوئنگ، مثال بھی انہوں نے دی ہے، ٹھیک ہے. مبتدا کو آپ نے چینج کرنا ہے کس میں؟ ٹو جمع، ایز شون ان دا ایگزامپل. تو ہاضا جو ہے یہ مبتدا ہے، اس کو آپ نے چینج کرنا ہے، سبجیکٹ کو چینج کرنا ہے نا. سبجیکٹ اس میں یہی ہے جس سے جملہ شروع ہو رہا ہے. یہ تو خبر ہے، پریڈیکیٹ ہے یہ تو اس کو آپ جب چینج کریں گے جمع میں تو یہ والا بھی خود بخود جمع ہو جائے گا. اس کو آپ نے ہاؤلائی میں چینج کیا، حاضی ہی کو جمع میں لائے، پلورل میں لائے، تو یہ ہاؤلائی ہو گیا. اور یہ اس کی خبر پھر ہاؤلائی بیتن تو نہیں کہیں گے نا، صحیح ہے. تو کیا کہیں گے؟ بیوتن. اب ہم نے ہاؤلائی بیوتن تو کر لیا، لیکن ہمیں یہ خیال آیا بعد میں کہ ہاؤلائی تو نہیں لگانا چاہیے، تو غیر عاقل ہے نا. تو غیر عاقل کے ساتھ تو ہم کیا لگاتے ہیں؟ ہاؤلائی تو نہیں لگاتے، ہاں واحد مونس لگاتے ہیں. تو وہ ہم نے واحد لگا. مونس. تو دیکھیے آپ کو سکھا رہے ہیں نا کہ اس کو اگر آپ جمع کریں گے تو پھر آپ ہاؤلائی اس کی جمع نہیں لگائیں گے بلکہ واحد مونس لگائیں گے. اچھا ابھی آپ کر لیں، وہ جو ہے نا سسٹر کر رہی تھی نا، آ جائیں. حاضہ نجمن کو کیا کریں گی؟ کہاں گئی ہیں وہ؟ ٹائم ضائع نہیں کریں، مجھے میں لگتا ہے. کرتی ہوں. پتہ نہیں کہاں ہے. ہاں میں کروں. جی ہاں، جی آپ کریں. جس نے نہیں پڑھا وہ آئے. ہاضا ہاں ہاضا ہاں، نجم. حاضہ سوری میرا نجمن. میوٹ ہو گیا تھا. جی سوری میرا حاضی میوٹ ہو گیا. ابھی آپ نجوم. سنیں، ابھی آپ سنیں، میں اتنی دیر سے آپ کو بلا رہی تھی. ابھی آپ سنیں پھر آگے پڑھا لوں گی، ٹھیک ہے. اچھا جی، جی تو یہاں پہ حاضہ ہے تو یہاں پر کیا آئے گا آپ سوچ کے رکھیں. ہم ہاں، حاضی نجوم. حاضی کیوں لگایا ہم نے؟ یہ غیر عاقل کی جمع ہے نجوم. نجوم غیر عاقل کی جمع ہے. اب ہاؤلائی نہیں لگا سکتے، حاضہ کی جمع ہاؤلائی ہوتی ہے، لیکن جی ہم یہاں ہاؤلائی نہیں لگا سکتے کیونکہ آگے جو خبر آ رہی ہے نا وہ غیر عاقل کی آ رہی ہے. جی صحیح ہے. ہاں جی. ہم، حاضا درسن. ہم. حاضی دروسن. نہیں، یہ درسن تو نہیں ہے نا. دیکھیں آپ غلط بولیں گی تو پھر اچھی بات نہیں ہے. باجی چھوٹا دکھائی نہیں، درسن ہے درسن. حاضا درسن، درسن. ویسے بھی درسن تو درسن آپ کے منہ سے نہیں نکل رہا. درسن، درسن. درسن. حاضا درسن. دیکھیں یہ بھی حاضی مڈل میں سکون آ رہا ہے، مڈل میں سکون آ رہا ہے. تو اس بیچارے کا کیا قصور ہے؟ اس کو آپ کلمن نہیں کہہ سکتے، قلم. کلامون. اس کو آپ حاضا کلمن کہیں قلم. گی تو غلط ہو جائے گا. چل. حاضا قلم. حاضی اقلام. حاضی حاضا اقلام. حاضا بابن. حاضی ابواب. حاضی ابواب. حاضا نہر. حاضی انہار. دیکھیں واحد ہے نا، تو واحد کے ساتھ مذکر، مذکر کے ساتھ مذکر ہی آ رہا ہے، مونس کے ساتھ مونس ہی آئے گا. واحد جی میں کوئی نہیں ہے، واحد میں تو جیسا یہ ہے ویسے ہی آئے گا. لیکن جب غیر عاقل کی جمع آ جائے گی نا، اور یا عاقل کی جمع آ جائے گی تو اس میں پھر فرق ہو جائے گا. غیر عاقل کی واحد آئے گی تو مونس ہو حاضی ہی جائے. لگائیں گے. اور اب یہ آپ آگے کریں. حاضہ جبل، حاضا جبل. حاضی جبال. جبال. حاضا کلب. حاضی کلاب. کلاب، کلاب. کلاب کلاب کلاب. حاضا بحر. حاضی بحار. بہار. اب دیکھیں سارے حاضا مذکر ہیں تو مذکر ہی اشارہ آ رہا ہے. جیسے ہی جی مونس کوئی آئے گا تو مونس کا اشارہ آ جائے گا، ہے نا. جی جی لیکن یہاں پر جمع کے ساتھ بھی واحد مونس آ رہی ہے، بس یہ رول ہے. بہار حاضی ہی، کتب حاضی ہی. اچھا حاضہ ہمار، یہ بھی مذکر ہے، ہاں گدھا بھی مذکر جی ہوتا ہے. اور جی. حاضی حمر. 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 ٹھیک ہے نا. ہم. حاضا سریر. حاضی سرور. یہ حاضہ کیا بتا رہا ہے کہ اس کے آگے جو لفظ آ رہا ہے نا وہ بھی مذکر ہی ہے. مذکر ہے. ٹھیک ہے. جی
اور یہاں پہ جی جب غیر عاقل کی جمع ہوئی سرورن تو حاضی ہی ہو گیا. دفترن کیا ہوتا ہے؟ نوٹ بک. رجسٹر ہاں نوٹ بک. رجسٹر نوٹ بک ہاں یہ کیا ہو هذا جائے؟ دفتر هذه دفاتر دفاتر. اب دیکھیں اس کے اوپر ایک سکون آیا ہے. اب یہ بغیر کسی وجہ کے ایک آ رہا ہے، سب پہ دو دو پیش آ رہی تھی، لیکن یہاں پر آپ کے اوپر یہاں پہ دیکھیں ایک پیش آیا، یہاں پر ایک پیش آیا. اس کا کیا مطلب ہے تینوں میں؟ یہ ہے وہ غیر غیر منصرف. ہاں غیر غیر منصرف منصرف ہے. حالانکہ یہاں دو پیش آنے چاہیے تھے، لیکن بغیر کسی وجہ کے ایک ہی پیش لایا جا رہا ہے، تو اب اس کا مطلب ہے یہ غیر منصرف ہے. غیر منصرف اب اس پر جی ایک پیش کیوں لائی جا رہی ہے؟ غیر منصرف تو سمجھ آ گئی، لیکن غیر منصرف بن کیسے گیا؟ یہ کیوں بن گیا؟ یہ کیوں بن گیا یہ غیر منصرف؟ اس کے پیچھے دو وجہ ہونی چاہیے. اور پھر میں نے بتایا تھا کہ جب جمع مکسر آتی ہے نا، تو وہ ایک ہی جمع کا، وہ ایک ہی اس کا، یعنی اس کا ایک ہی پروف کافی ہو جاتا ہے کہ یہ جمع مکسر ہے، پھر دو نہیں چاہیے ہوتے. یہ بھی جمع مکسر ہے، یہ بھی جمع مکسر ہے، یہ جمع بھی جمع. مکسر تو جی جمع مکسر جو ہے نا وہ دو کے برابر ہو جاتی ہے. تو اس میں آپ کو دو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں کہ یہ علم بھی ہے اور پھر آگے جس کا کوئی اور ڈھونڈے. تو جی جمع مکسر میں صرف ایک ہی کافی ہے پروف کہ یہ غیر منصرف ہے، اور وہ پروف کیا ہے کہ یہ جمع مکسر ہے، بس. جی اب میں نے آپ کو یہ بتایا ہے، ابھی میں اتنا ہی رہنے دیتی ہوں. جب جمع مکسر ہوگی نا، تو جمع مکسر تو یہ بھی ہے، تو پھر اس پہ کیوں دو پیش آ رہے ہیں؟ اقلام ان پہ کیوں دو پیش؟ وہ بھی تو جمع مکسر ہے. سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ جی وہ بھی جمع مکسر ہے، تو اس پہ تو تنوین آ رہی ہے، تو اس پہ کیوں ایک پیش آ رہی ہے؟ تو اس کا جواب وہی چار اوزان ہے. چار اوزان ہیں، وہ اسی چیپٹر میں ہم پڑھ لیں گے، اور اسی چیپٹر میں ہم نے پکے کرنے ہیں. ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا مساجدو کی طرح ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے بتائیں. جی دفاتر جی مساجدو. مساجد یہ جو بیچ، مساجد ان سب میں ایک چیز کامن ہے، یہاں پہ الف آ رہا ہے، یہاں بھی الف آ رہا ہے، یہاں بھی الف آ رہا ہے. اس کو کہتے ہیں الف جمع. اس میں واحد میں نہیں آ رہا یہ الف، تو یہ واحد ہے. اس کو کہتے ہیں الف جمع. اس الف جمع کے بعد دو لیٹر ہوں، ابھی تو دو ہی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ الف جمع کے بعد دو دو لیٹر آ رہے ہیں، اور پیچھے بھی دو لیٹر آ رہے ہیں. تین بھی ہو سکتے ہیں یہاں پہ لیٹر، لیکن پیچھے دو ہی ہونے چاہیے، اور دونوں پہ زبر ہونی چاہیے. الف جمع آئے گا اس سے پہلے دو لیٹر ہوں. اب دیکھیں اقلام ان جو ہے اس کو ہم نے کیوں تنوین دی ہے؟ کیونکہ اس میں الف جمع تو آ رہا ہے، لیکن آگے ایک ہی لیٹر آ رہا ہے، دو نہیں آ جی رہے. اور جی پیچھے بھی دونوں پہ زبر نہیں آ رہی، ایک پہ سکون آ رہا ہے اور ایک پہ زبر آ رہی ہے. اس لیے ہمارا یہ رول پورا نہیں ہوتا یہاں پہ، اس لیے ہم نے اس کو سرورن میں بھی ایسے ہی ہے، ہمرن میں بھی ایسے ہی ہم نے سب پہ لگا دیا. اب یہاں پر الف جمع سے پہلے دو لیٹر ہیں، دونوں پہ زبر آ رہی ہے. یہاں پہ الف جمع سے پہلے دو لیٹر ہیں، دونوں پہ زبر آ رہی ہے. اس کو چھوڑ دیں ابھی یہ والے. اور بعد میں بھی دو ہی لیٹر آ رہے ہیں، لیکن بعد میں تین لیٹر بھی آ سکتے ہیں. جیسے مساکین کو دیکھیں، مساکین میں الف جمع سے پہلے دو لیٹر آ رہے ہیں، اور دونوں پہ زبر ہے، اور بعد میں تین لیٹر آ رہے ہیں. جی اب اس کے اوپر تنوین نہیں لگا سکتے. یہاں الف جمع کے بعد کاف یا نون تین لیٹر آ رہے ہیں، اور یہاں پہ دو دو لیٹر آ رہے ہیں. تو دو لیٹر ہوں یا تین لیٹر ہوں تو پھر وہ غیر منصرف بن جاتا ہے. اس کو یہ اس میں بس آپ نے یاد رکھنا ہے. اچھا مساجدوں ٹھیک میں آپ دیکھیں، مساجدوں میں کیا ہوا تھا؟ اس میں بھی میم اور مساجد سین میں الف الف جمع کے سے بعد دو پہلے لیٹر اور دو لیٹر. دو تو دو ہم لیٹر مساجد دون نہیں کر سکتے. واحد اس کا مسجد دون نہیں بنے گا، تین شکلیں بھی بدلی کرے گا، لیکن یہاں پہ ہم مساجد دون نہیں کر سکتے. یہاں پہ ہم مساجد دو کریں گے، غیر منصرف بنائیں گے، کیونکہ ہمارے پاس الف جمع کے بعد دو لیٹر آئے ہیں، پیچھے دو لیٹر، ان دونوں پہ زبر ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب کیا ہے جی آپ کا؟ یہ آپ کا جمع مکسر بن گئی. ٹھیک ہے؟ جی اور یہ جب اس شکل میں آئے گا نا کوئی کہ الف جمع، یہ بس آپ یاد رکھیں. ابھی وزن نہیں یاد کریں، وزن جب یاد کرنے کا ٹائم آئے گا میں وزن بھی یاد کروا دوں گی، ابھی وزنوں میں نہیں پڑے. بس آپ یہ دیکھیں جب الف جمع آ جائے، پیچھے دو لیٹر ہوں، دونوں پہ زبر ہے، اور آگے بھی دو لیٹر یا تین لیٹر بھی ہو سکتے ہیں. منادیل میں کیا ہوتا ہے؟ منادیل، مندیل ان کی جمع ہے نا. تو ہاں الف جمع کے منادی بعد کتنے لیٹر آ گئے؟
3 لیٹر آ तीन। گئے. اور ہاں مڈل والے پہ زبر آ گئی. مساکین میں بھی ایسے ہی ہوا تھا, یہ مڈل والے پہ زبر آ گئی. تو یہ 3 لیٹر ہیں. اور بس یہ یاد رکھیں 3 لیٹر ہوں یا 2 لیٹر ہوں الف جمع کے بعد, تو پھر وہ آپ کا غیر منصرف ہے, آپ تنوین نہیں ڈال سکتے. اتنی بات تو کر سکتے ہیں نا, جی یہ تو سمجھ آ گئی ٹھیک. نا. مساجدوں میں بھی ایسے ہو رہا ہے, اور مکاتبوں میں بھی ایسے, منازل دفاتروں میں بھی ایسے ہو رہا ہے, فنادقوں میں بھی مکاتب ایسے ہی ہو رہا ہے. الف جمع سے فنا پہلے 2 لیٹر ہیں, زبر آ رہی ہے دونوں پہ, اور آگے 2 لیٹر آ رہے ہیں. بس یہ یاد جی رکھنا. اب اس کو آپ نے تنوین نہیں دینی. صحیح ہے. تو جی یہاں پر آپ کے 2 وزن کبر ہو گئے. منادین کا وزن ڈفرینٹ ہے, اور مساجدوں کا وزن ڈفرینٹ ہے. یہاں پہ 2 وزن, یہ جو جس وزن پہ آ رہا ہے نا, وہ مفاعیلو بنتا ہے. اگر آپ کو وزن کا پتہ ہے, مفعیل. مفاعیلو. ایک مفاعیلو ہے اور ایک مفاعیلو ہے, دبا کے ہے ایلو تھوڑا. یہ مفاعیلو ہے اور یہ مفاعیلو ہے. جی یہاں پہ یا بھی آ رہی ہے. تو یہ دونوں ایک جیسے لفظ ہیں, بس یا کا فرق ہے. تو یہ مفاعیلو مساجدو ہو گیا, اور مفاعیلو جو ہے وہ منادیلو ہو گیا یا مساکینو ہو گیا. تو یہ 2 وزن اپنے پاس لکھ لیں. ان اوزان پہ جو بھی لفظ آئے گا ان کو آپ نے ایک ہی پیش دینی ہے بس. جی مفاعیلو الف جمع سے پہلے 2 لیٹر ہیں, اور ایک دونوں پہ زبر ہے, اور آگے 2 لیٹر اور ہیں. یہاں پہ الف جمع سے پہلے 2 لیٹر, دونوں پہ زبر ہے, اور یہاں پہ آگے 3 لیٹر. 2 وزن یاد کر لیں. جو لفظ ان 2 اوزان پہ آئے گا قرآن مجید میں, اس کے اوپر آپ کو کبھی تنوین نہیں ملے گی. اور آسان کر دیا میں نے. مفاعیلو اور مفاعیلو, یہ مفاعیلو ہے اور یہ مفاعیلو ہے, اس وزن پہ ہے. اور یہ مساجدو اس پہ ہے. اور یہ کلام تو نہیں آ رہا نا, نہیں تو اس لیے اس کے اوپر تنوین دی ہے. تو کچھ لوگوں کو پہلے سے سمجھ آئی ہے, جنہوں نے پہلی دفعہ کیا ہے ان کو. شاہدہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ اگلی ایکسرسائز آپ نے کرنی ہے بیٹا. جی جی تو آپ کو یہ دیکھنا ہے. لیکن آ جاتا ہے سب کچھ. ماں کے پیٹ سے تو کوئی بھی نہیں, میں بھی بڑی مشکلوں سے سیکھا, ایسے نہیں آتا. میرے جیسا کنزین تو کوئی تھا ہی نہیں. صحیح ہے. تو اب آپ آگے دیکھیں, جب آپ پڑھائی چھوڑ دیتے ہیں اور بیچ میں گیپ آتا ہے, تو پھر آپ کو نئے سرے سے شروع کرنا پڑتا ہے. لیکن میں الحمدللہ بچوں کو ٹیوشن وغیرہ پڑھاتی رہی. ٹیوشن کا مطلب ہے اپنے بچوں کو میں نے کبھی ٹیوشن نہیں پڑھائی, بلکہ غیروں کے بچوں کو بھی لے کے بیٹھ جاتی تھی. کوئی بھی کہتا تھا بچوں کو پڑھا دے, میں کہتی بھیج دو. تو اس طریقے سے میرے سلسلہ چلتا رہا. میری انگلش کی گرامر بہت اچھی تھی, میری کیمسٹری, فزکس, بایولوجی, ایوری تھنگ, فارمولے, جتنی چیزیں تھیں, میرا ماشاءاللہ بہت اچھا تھا. تو صرف لکھنے میں مجھے یہ ہو رہا تھا کہ اردو لکھنے میں, جب میں کینیڈا میں آئی تو جب تک خط لکھتی رہی ابو کو, تب تک تو میری رائٹنگ ٹھیک تھی اور سب ٹھیک تھا. لیکن جب میں نے وہ لکھنا چھوڑا تو پھر مجھے پھر جب لکھنے بیٹھتی تھی تو مجھے سوچنا پڑتا تھا یہ لفظ کیسے لکھنا ہے. ابھی میں اپنے ہسبینڈ کی ڈائری دیکھتی ہوں تو میں ہنستی ہوں, جا کے انہوں نے لفظ پتہ نہیں کیسے کیسے لکھے ہوتے ہیں. یعنی جہاں موٹا کاف ڈالنا ہے باریک کاف ڈالا ہوتا ہے. تو اس طریقے سے نا تو وہ بھول جاتا ہے. تو جب میں الہدا میں آئی اور میں نے کورس لیا تو پھر میری اردو واپس آ گئی. اردو کے ساتھ میری عربی بھی واپس آ گئی, ہر چیز واپس آ گئی. تو الحمدللہ الحمدللہ. تو پھر پڑھانے بھی لگ گئی, فوراً ہی پڑھانے بھی. خود ہی پکڑ کے انہوں نے ٹیچر بنایا, تو پڑھانے کا بھی موقع ملا. تو آپ بھی کسی نہ کسی کو پڑھاتے رہیں, جس کے پاس جو بھی ہے نا, دیکھے کہ یہ مجھ سے تھوڑا نیچے, اس کو پکڑ کے پڑھائیں. تو گروپ میں اسٹڈی کریں, بڈی بنائیں اپنا کوئی نہ کوئی, کیونکہ میرے پاس صرف آپ ہفتے میں 2 دن پڑھتے ہیں نا جو بھی لوگ ہیں, تو پھر اتنا جی نہیں ہو سکتا. اچھا اب آ جاتے ہیں ساعتن پہ. اب یہ کیا ساعتن ہے؟ یہ جمع ہے, ٹھیک ہے نا. ساعتن کی جمع ساعتن. ہاں, تو یہ بھی غیر عاقل ہے اور یہ بھی غیر عاقل ہے. اب غیر عاقل کی جمع آ جائے ہمارے پاس, جمع آ جائے, یہ نہیں کہ مکسر ہو, یہ نہیں, اس پہ کوئی وہ نہیں ہے. غیر عاقل ہونا چاہیے بس, چاہے مکسر ہو, سالم ہو. غیر عاقل کی جمع آ گئی, آپ نے کیا کرنا ہے؟ واحد مؤنث لگانا ہے. واحد مؤنث لگانا. یہاں پہ کیا آئے گا؟ حاضی حاضی. ہاں, اب یہ نہیں کہ آپ کا یہ, اس کے ساتھ بھی آپ نے لگانا ہے حاضی.
कि अब ये ये जमा सालिम आ गई है तो मैं इसके साथ उठा के तो हाँ उलाई लगा दूं। जब तक आकिल नहीं आएगा ना, आपने यही लगानी है वाहिद मुअन्नस। फिर जी। अगला वाला देखें तो सय्यारातुन, हाजिही सय्यारात, हाजिही सय्यारातुन का, सय्यारातुन। तो ये आपकी क्या है, गाड़ियां, हाजिही। हम्म, गैर अकिल की जमा आ रही है, हाजिही आगे। अच्छा हाजिही। जी, उसके बाद हम देखते हैं, ये है आपका अशिर इलल हाँ, अस्माइल आतियती। ठीक है, पढ़ें इसको, हम्म, कौन पढ़ेगा? आ जाए शाहिदा, वापस आ जाए फ्रॉम यूके। जी। अशिर इला अशिर इलल अस्माइल आतियति बिस्मि इशारतिन मुना मुनासिबिन लिल करीबिन हाजा हादिही करीबी, हाउला लिल करीबी, एक करीबिन जेर क्यों आ रही है? करीबी यस। यहाँ पे सब दो जेरें आई हैं, यहाँ पे भी, नीचे यहाँ आ गया यहाँ ना भी एक हर्फ जेर। जर। हाँ, हम्म, हरफ जर नहीं है ना, हरफ जर की वजह से तो यहाँ दो जेरें आ रही है ना। हम्म, यहाँ देखिए, करीबिन जी जी। यहाँ ये सब आपको पता लगना चाहिए कि यहाँ एक क्यों आ रही है, यहाँ पे दो क्यों आ रही है, और यहाँ पर एक क्यों आ रही है। ये सब आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर एक क्यों आई है, जेर तो आ रही है, वो हरफ जर पीछे आए जी तो जेर आ जाती है। ठीक है, लेकिन दो क्यों नहीं आ रही वो, और एक क्यों आ रही है, ये फर्क करना है हमें। तो यहाँ पे बताएं मुझे, एक क्यों आ रही है पहले, दो क्यों नहीं आई? शाहिदा। अम, इला आ गया ना हर्फ जर हो गया तो फिर भी एक आएगी जेर। एक क्यों और आएगी, दो दो का आएंगी ना। हम्म, एक क्यों आ रही है, दो आनी चाहिए, एक क्यों आ रही है? किसी जगह पे दो आ रही है, किसी जगह पे एक ही आ रही है। जब अलिफ लाम आता है तो क्या होता है, तनवीन नहीं आ सकती ना, वाहिद और जी वो। तो एक आ गई ना। हम्म। जी ये जी। कॉमन इलाल, और प्रॉपर का भी चक्कर होता है ना। प्रॉपर होता है अगर आप कॉमन एक वक्त में तनवीन पे होता है ना, और प्रॉपर जो होता है अल के साथ होता है, दोनों एक वक्त में कॉमन प्रॉपर वो नहीं हो तो सकते। वो तो अलिफ लाम से ही समझा दिया ना मैंने उनको, कि अलिफ जी। लाम आएगा तो हम्म, एक हरकत आएगी। हम्म, ठीक है ना। जी अगर ये जी जी अस्मा होता तो फिर अस्मा उन होता, और अस्मा इन होता ना। जी। इला अस्मा इन होता अगर अलिफ लाम ना होता। तो यहाँ अलिफ लाम की वजह से एक जेर आई है। एक अब यहाँ पर जी। एक जेर क्यों आई है? ये भी क्या? अलिफ लाम आ गया ना, अलिफ लाम आ गया। अलिफ लाम की वजह से एक जेर आ रही है, वेरी गुड। लेकिन जेर ही क्यों आ रही है, पेश क्यों नहीं आ रही? एक पेश भी आ सकती थी, एक जबर भी आ सकती थी ना, अलिफ लाम की वजह से। जेर ही क्यों आ रही है? ये क्योंकि पीछे इला आ गया हर्फ जर की वजह से ये कैरी ऑन हो रहा है। इला तो यहीं तक करेगा, उसमें ताकत नहीं है इतनी, वो तो इधर अच्छा। तक ही करेगा बस। ये यहां तक नहीं पहुंच सकता, इतनी हिम्मत नहीं है उसमें। वो इधर तक ही पहुंचता है, अपने नेबरहुड तक, यहां तक नहीं पहुंचेगा। तो यहाँ पर क्या है, जेर क्यों आ रही है? कौन बताएगा क्लास में से, यहाँ पे जेर क्यों आ मैं रही है? मैं बताऊं। हाँ वो बताए। अस्मा को अस्मा को तौसीफ, ये फॉलो कर रहा है। हाँ, मरकब तौसीफी। ये सिफा बन रही है इसकी, गैर आकिल की वाहिद मुअन्नस सिफत अस्मा। बन रही है, तो सिफत तो मौसूफ के रात को फॉलो करती है। ये मौसूफ है, और मौसूफ पे जो हरकत लगी होती है वही आगे सिफत पे भी आती है। तो यहाँ जेर आया इला की वजह से, तो अब यहाँ भी जेर आ गई। ठीक है ना। शाहिदा हम्म, अभी बताइए, यहाँ पे जेर क्यों आ जी रही जी। है? जेर आ रही है ना, क्यों आ रही है? हम्म, ये आ, अस्मा इंग्लैंड में तो नेट बहुत अच्छा होना चाहिए, डिस्कनेक्ट नहीं होना चाहिए, क्या बात है? कुछ आज आज कुछ है, नेट में कुछ खराबी हो रही है। तो यहाँ पर बी की वजह से आ रही है ना जेर, हर पे जर आ रहा है। मरकब जारी की वजह जी। से। यहाँ बी, ये बी यहाँ से काम कर रहे जी। हैं ना, यहाँ पे बी जेर ला हम्म, रहा है। और एक जेर क्यों जी आई है, बिस में अलिफ लाम भी नहीं है, दो जेर आ सकती थी ना, है ना। तो एक ही आ रही है, तो जी क्यों आ रही है, एक जेर क्यों आ रही है? यहाँ पे तो अलिफ लाम की वजह से एक जेर आ रही थी, यहाँ पे फॉलो करने की वजह से आ रही थी। यहाँ पर एक जेर बी की वजह से आ रही है, लेकिन एक ही क्यों आ रही है? एक हरकत कब कब आती है, जब मुजाफ बनता है।
यहाँ पे ये हाँ मुजाफ जी, बन रहा मुदाफ है, बनता है। मुजाफ बन रहा है ना, जी, मुदाफ बन रहा है, तो ये इसलिए मुदाफ एक बन रहा हरकत है। आ रही है। दो हरकत, अगर ये मुजाफ ना बनता, आगे कुछ ना लिखा होता, तो फिर ये दो हरकत दो आ जाती। बस ये जिस दिन आपने सीख लिया ना कि ये हरकत क्यों आ रही है, इसमें गुस्सा करें कि ये हरकत क्यों आ रही, चाहे आपको दुआ मिले, हदीस मिले, कुछ भी मिले। अब यहाँ पे दो हरकत आ रही हैं, तो ये दो क्यों आ रही हैं? अलिफ लाम नहीं आ रहा तो दो आ रही है ना, इस जी, समय अलिफ लाम नहीं है, जी जी अलिफ लाम नहीं है तो दो जी। आ रही है। तो जेरी क्यों आ रही है? दो पेश भी तो आ सकती थी, दो जबर भी आ सकती थी, जेरी क्यों आ रही है? जेर आने की एक वजह तो हरफ जर होता है, जेर आती है, ठीक है। और दूसरी वजह क्या होती है? मुदाफिल है। मुजाफिल है मुदाफिल बनती है। है। जितनी जल्दी ये सीख लेंगे ना, आपकी ग्रामर इतनी जल्दी अच्छी हो जाएगी। कल मैं कुरान पे भी जो करवाई थी वो यही करवा रही थी, मुनासिबिन। अब इसके नीचे दो जेर क्यों आ रहे हैं? ये भी मुदाफिल है। दो दो नहीं, मुजाफिल है तो नहीं बन सकते ना, मुजाफिल है तो ये बन गया। नो ये अल तो नो तनवीन होता तो ये मुदाफ होता ना, और फिर उसका मुदाफिल होता है। अब तो ये सेम है, दोनों सेम है। इशारा हम्म, आपको दे रही हूँ। हाँ, ये इशारे की सिफ्त बन रही है, ये मुजाफ नहीं बन रहा, क्योंकि इसके नीचे तनवीन आ रही है। इसको मुजाफ बना के इसको मुजाफिल नहीं बना सकते। दो वजह से जेर आती है ना, तीन वजह से कर लें। तीन वजह से जेर आती है। एक तो पीछे हरफ जार आ जाए तो अगले पे जेर आ जाती है, पीछे मुजाफ आ जाए तो अगले पे जेर आ जाती है, ऐसा ही होता है ना। हम्म। अच्छा, जी। अब एक जो वजह थी वो फॉलो करने वाली जो वजह थी, यहाँ पे जो जेर आ रही थी, ये वजह ना ना ये मुजाफ बन रहा था, ना ये हरफ जार था पीछे वाला, है ना। तो ये जेर क्यों हम्म, आई थी एक? क्योंकि ये इसको फॉलो कर रही थी, यहाँ एक जेर आ रही थी मौसूफ इस है। पे आकर। तो यहाँ पर भी ये मुनासिब बिन के नीचे जो है, ये तीसरी वाली वजह आ रही है कि ये इसको फॉलो कर रहा है। फॉलो कर रहा है, जी। इसको फॉलो, और कोई वजह नहीं है, फजर भी नहीं है ये। और इसको हम मुजाफ भी नहीं बना सकते क्योंकि तनवीन इसके ऊपर आ रही है, तो हम इसको मुजाफ भी बना हम्म, के इसको मुजाफ इलैह नहीं कह सकते। तो फिर तीसरी वजह क्या है कि ये वाला जो इस समय ये इसको फॉलो कर रहा है, इस पे तनवीन आई है तो इस पे भी फॉलो तनवीन कर। आ। लिल करीबी जी। में जेर क्यों आ रही है? इस- ये हर्फ जार आ गया, ली आ गया करीब। हाँ, और एक जी। जेर क्यों आई है? दो क्यों नहीं आई? यहाँ तो दो दो आ रही थी, यहाँ पे क्यों नहीं एक, क्यों एक आई है? एक जेर आने की वजह क्या है? एक हरकत कब आती है? जब अलिफ लाम आता है। अलिफ लाम, ओके। जेर तो जी इसलिए आई है कि हरफ जर आया है। एक जेर क्यों आई है? जी। क्योंकि अलिफ लाम आया, दो तनवीन लगा अलिफ नहीं लाम सकते आ ना। गया। जी तो ये जी। बातें आपने और करनी है, ठीक है। तो इधर उधर वक्त जाया ना करें, पूरा वीक आपके पास होता है माशाल्लाह। तो थोड़ा सा ना इन चीज़ों पे जो मैं बताती हूँ इन पे दोबारा से इनको दोहराया करें कि अच्छा ये इस टीचर ने बताया, ऐसा क्यों बताया, ये क्यों हुआ। फिर आप जल्दी सीख पाएंगे। चलो मेरे पे रहेंगे तो फिर तो हफ्ते बाद पता ही नहीं, मुझे नहीं याद रहता आपने कौन सा सबक पढ़ा है, कौन सा पढ़ाना है। अच्छा जी, अब आप देखें, अब ये आप एक शायद आप एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है, आपकी बारी है। तो यहाँ जी पर आपने क्या इंशाल्लाह। लगाना है? हाजा लगाना है, हाजी ही लगाना है, या हाउलाई। तीन चीजें हमारे हाउला, पास। जी हाजा मुजक्कर जी। के साथ आता है, हाजी ही मुअन्नस के साथ आता है, मुन्नस के साथ आता है। और और हाउलाई जमा जो के होता साथ है वो जमा हाउलाई। के साथ आता है। जी। हाजी ही मुअन्नस के साथ भी आता है, एक और जगह पे भी हाजी ही आता है, वाहिद। जमा। गैर बोले भी, आकिल। गैर आकिल की गैर जमा। आकिल के लिए हाँ, जमा। तो जहाँ पे गैर आकिल की जमा आएगी वहां पे अपने हाउलाई नहीं लगाना, वहां पे आपने हाजी ही लगाना है। और जहाँ पे वाहिद आएगा वहां पे भी आपने हाजी ही लगाना है। वाहिद जी आएगा तो वैसे ही हाजी ही आता है, हाजी ही सैयारतु है ना, हाजी ही सैयारतुन। तो आगे मुन्नस आ रहा है तो पीछे हाजी ही आएगा, हाजा तो नहीं आएगा, हाजा सैयारतुन, हाजा जी। कलमुन, हाजी ही सैयारतु या हाजी ही सैयारतुन। हाउलाई कहाँ आएगा? जब आकिल आएंगे, आकिल के साथ आएगा। अच्छा, अब चला गया। जी। और अगर ये गैर आकिल हो गया तो फिर हाउलाई नहीं आएगा, फिर हाजी ही आएगा। चलिए आप करेंगी तो फिर आपको हाजिर ही समझ आएगी, आएगी। चलिए। ओके जी। हम्म, हाजा रजुलुन। हम्म, हाजी। हाउलाई रजुलुन। हम्म, रिजालुन, सॉरी। हाउलाई रिजालुन। कल्बुन, इस हाजी ही कल्बुन। हाजी ही कलबुन।
او حل ہاضا کلبن، سوری، ہاضا جمع نہیں ہے کلبن، نا، واحد ہے. جی واحد ہے، جی ہاں. اگر جمع جی ہوتی تو پھر ہم آجے ہی لگاتے. جمع تو پھر حاض، کلاب تو نہیں آئی نا، کلب آئی. جی جی نہیں. سمجھ کے کریں. جی تو یہ آپس میں بن کیا رہے ہیں؟ آپ نے یہاں پہ حاضہ لگایا اور یہاں پہ آپ نے کیا لگایا؟ ہاؤلائی لگایا. تو یہ کچھ بن رہے ہیں نا آپس میں. اور یہاں پر کلبن حاضہ لگایا آپ نے، یہ کچھ بن رہے ہیں. یہ مبتدا ہے اور یہ کیا آگے؟ یہ مبتدا اور یہ سوری میں نے خبر ہے، خود ہی جی. بول دیا. تو یہ یہ مبتدا ہے اور مبتدا یہ اور خبر خبر بن رہا ہے. ہے، یہ جی جی مبتدا ہے، جی. اسم اشارہ مبتدا ہی یہ بھی بنتا ہے، خبر مبتدا، کبھی نہیں بنتا. جی اسم ہاں. اشارہ کیا جی چیز جی نہیں بنتا؟ مرکب اشاری کیا چیز نہیں بنتا؟ خبر کبھی نہیں بنتا. خبر، صحیح ہے، جی کبھی نہیں بنتا. جی. اور جو شب جملہ ہوتے ہیں، جو ظرف مداخل ہے اور مرکب جاری ہوتے ہیں، وہ کبھی مبتدا نہیں بن سکتے. یہ کبھی خبر نہیں بن سکتا. دو جملے لکھیں. مرکب اشاری کبھی خبر نہیں بنتا، اور وہ شب جملے جو ہوتے ہیں، شب جملے میں دو چیزیں بریکٹ میں، ظرف مداخل ہے جی اور جار مجرور، وہ شب جملہ کہلاتے ہیں. وہ کبھی مبتدا نہیں بن سکتے. مبتدا نہیں بن سکتے، جی وہ ہمیشہ خبر بنتے ہیں یا ہمیشہ مبتدا بنتے. تو ہر جگہ جہاں جہاں آپ اشارہ لگا رہی ہیں وہ مبتدا بن رہے، آگے والا اس کی خبر بن. جی. اب یہاں پہ کیا لگائیں گے؟ کلابن. کلابن، حاضی ہی کلابن. ہاں الائی تو نہیں لگائیں گی نا؟ نہیں نہیں، ہاؤلائی نہیں لگائیں گی، یہ حاضی ہی آئے گا کیونکہ ہاں یہ غیر عاقل جو ہے نا. ہاں، جمع ہے، ماشاء اللہ آپ سمجھ گئی ہیں. تو یہ کیا ہے آپ کا؟ غیر عاقل کی جمع ہے، اس لیے حاضی ہی لگائیں گے. غیر عاقل دروس کی سن. جمع حاضی ہی، جی. دروس سن. دروسن، یہ ہا ہا حاضی ہی دروسن. حاضی ہی دروس سن. غیر عاقل ہے نا. درس کیا ہوتا ہے؟ غیر عاقل ہوتا ہے، اس میں جان تو نہیں ہوتی. غیر عاقل مطلب عقل نہیں ہوتی. غیر، ہاں. اوکے ٹھیک ہے، جی ہاں. ہم، ہاضا ہاضا درسن، ہم. دروسن، اچھا، سوری، اب ہاضا یہ ایک دروسن. مفرد کلمہ ہے اور یہ ایک مفرد کلمہ ہے، دونوں مفرد پلس مفرد ہو گئے. ٹھیک ہے. یہ دیکھنے کلمہ میں یہ بن گیا یہ. واحد ہے اور یہ جمع ہے. گنتی کے لحاظ سے، عدد کے لحاظ سے یہ واحد ہے اور یہ جمع ہے. لیکن اگر ویسے دیکھیں تو یہ بھی ایک کلمہ ہے اور یہ بھی کلمہ ہے، اور یہ بھی مفرد کلمہ ہے اور یہ بھی مفرد کلمہ ہے. تو یہ آپ کا مفرد پلس مفرد کیا بن گیا؟ مفرد پلس مفرد کیا بنتا ہے؟ از اکول ٹو کلمہ، کلمہ. کلمہ. مفرد تو خود کلمہ ہوتا ہے نا. سوری، مرکب. مرکب. مرکب بن گیا، جی. مفرد پلس مفرد از اکول ٹو مرکب. اب مرکب دو طرح کے ہوتے ہیں، ہے نا. ایک ہوتا ہے مرکب جی. تام. تو اب مجھے یہ جی بتائیں کہ یہ مرکب تام بنا ہے یا مرکب ناقص بنا ہے؟ حاضی یہ دروسن. یہ ناقص ہے. ترجمہ کریں. دیز آر. دیز آپ، درس کیا ہوتا ہے؟ سبق ہوتا ہے نا، لیسن ہوتا ہے نا. سبق ہوتا درس. ہے، یہ لیسن ہے. ہاں یہ لیسن ہے. تو یہ مرکب تام ہے یا ناقص ہے؟ یہ مبتدا بنایا آپ نے اور یہ خبر بنائی آپ نے، تو یہ کون سا مرکب بنا ہے پھر؟ ناقص مبتدا. تو نہیں ہو سکتا نا. ایک سیکنڈ، مبتدا اور خبر مل کے کون سا مرکب بنتا ہے؟ تام بنتا ہے یا ناقص بنتا ہے؟ مبتدا پلس ناقص خبر بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ تام. تام تام، بنتا ہے. تام بنتا ہے. اور جی ویسے بھی آپ دیکھیں ہے کا ترجمہ آ رہا ہے نا. جی جی انگلش میں از اور آر آ رہا ہے، اور اردو میں ہے آ رہا ہے، تو یہ تام ہو گیا. یہ جی. معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے. فارمولا بھی آپ دیکھیں تو یہ معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے، تو کیا بنے گا؟ تام ہی بنے گا نا. تام بنے گا، جی جی. ہاں. ناقص تب بنے گا یہاں جب یہاں پہ الف لام آ جائے گا. آپ اس کو مبتدا خبر نہیں بنا سکتے. جی. یہ بھی اس معرفہ میں ہو گیا، نقص یہ کہیں بھی. گے نا. تو پھر اب یہ ناقص بنے گا. شاہدہ. جی جی صحیح ہے نا. تو جب ایک معرفہ اور ایک جی. نکرہ ہو تو تام بنتا ہے نا. یہ سارے ایک معرفہ اور ایک نکرہ آ رہے ہیں نا، جتنے بھی آپ نے بنائے ہیں. یہ معرفہ، یہ نکرہ، یہ معرفہ، یہ نکرہ، یہ معرفہ، یہاں پہ بھی آپ نے ایسے کیا، یہ معرفہ لگایا، یہاں مکرہ حاضی دروس، یہاں بھی معرفہ نکرہ. تو یہ سارے آپ کے مرکب تام بن رہے ہیں. اور مرکب تام کی دو قسمیں ہوتی ہیں. کون کون سی ہوتی ہیں مرکب تام کی دو قسمیں؟
अब सबको पता है, लेकिन शाहिदा बोलेंगे जुमला ना। इसमिया, जुमला इसमिया, जुमला फेलिया। हाँ, तो ये कौन सा फिर बना, फेलिया बना या इसमिया बना? हाजा रजुलुन, यहाँ पे लाइन आएगी ना, मुरक्कब इसमिया, इशारी तो ये नहीं बन इसमिया, सकता। इसमिया बने, ये इसमिया। इसमिया बने। इसमिया बनेगा, इसम से शुरू हो रहा है। जी, इसमें से शुरू हुआ जी। दो दो अल्फाज के मिलने से नाकिस भी बन जाता है और ताम भी बन जाता है। अगर मैं इसमें अलिफ लाम लगा दूं, हाजर रजुलू, तो ये क्या बन जाएगा? मुब्तदा खबर तो नहीं बनेगा ना, मार्फा प्लस यहां भी मार्फा हो गया, तो ये अभी फार्मूला तो सही नहीं हो रहा। तो मार्फा जी प्लस मार्फा फिर क्या बन जाएगा? रजुलू लगा दूं यहाँ पे तो हाजर रजुलू, फिर भी मुब्तदा खबर है। नहीं, फिर मुब्तदा खबर नहीं है ये। हाजा अर्रजुलू, ठीक है ना? आप ये मुझे इंडेफ बताएं, ये ये मुब्तदा खबर बन सकते हैं? नहीं, ये इंडेफिनेट हो गया ना। शारी बन गया, मुरक्कब इजाफी। इशारी जाए। आ, ये भी मार्फा हो गया, ये भी मार्फा होगा। आप इंडेफिनेट को छोड़ें, ये भी मार्फा है, ये भी मार्फा है। इंडेफिनेट तो वो होता है जिसके ऊपर अलिफ लाम होता ही नहीं है, ये इंडेफिनेट है। अब तो ये डेफिनेट बन गया ना, जी हाँ, जी जी। अलिफ लाम लगाने से डेफिनेट बनता है, इंडेफिनेट तो नहीं बनता ना। जी तो ये भी मार्फा हो गया, ये भी मार्फा हो गया, दोनों बराबर हो गए। अब ये नाकिस हो गया, तो नुक्स पैदा हो गया। आपने अलिफ लाम लगाया लेकिन उसमें नुक्स पैदा हो गया, कीड़ा लग गया उसको। अब ये मुरक्कब ताम नहीं जी बन सकता। बाकी सबको समझ आ गई है? जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, जी बाकी मिस। सब। हाँ, लेकिन अगर इसको समझ नहीं आ रही तो इनको वक्त के साथ ही आएगी, मेरे समझाने से नहीं आने वाली, मैंने बड़ा समझाया है। ठीक है, तो बाकियों के आ गई कि नकरा होगा, इशारा के बाद नकरा होगा तो मुरक्कब ताम बनेगा, और इशारे के बाद मार्फा इसम आएगा तो वो फिर नाकिस हो जाएगा, मुरक्कब इशारी बन जाएगा। इसकी मिसाल कुरान मजीद में शुरू में ही आ जाती है, जालिकल किताबू। अब ये जुमला मुझे शाहिदा बताएंगी, क्या है ये, मुरक्कब ताम है या नाकिस है? ये दो लफ्ज बने हैं ना, मिले हैं ना, जाल मुफरद और मुफरद। जालिकल हाँ, बताएं मुझे, ये नाकिस है या ताम है? इसमें है का तर्जुमा आएगा, बताएं मुझे। जी जी जी। जालिक ये अब ये आएगा ये। अच्छा, इसमें इसमें क्या होगा फिर? उसमें आएगा तो इसमें क्या होगा? ये दो जुमले हैं ना, ये भी है और ये भी है, ये भी मुरक्कब है, ये भी मुरक्कब है। अब इनमें से एक मुरक्कब ताम है और एक मुरक्कब नाकिस है। ताम जी कौन हाँ। सा है, किस में जाल आप है का तर्जुमा जालिक ला? जालिक जालिका किताबुन से है का तर्जुमा आएगा, और जालिकल किताबु है तर्जुमा नहीं आएगा। हम्म, तो यहाँ पे भी तो हम यही वाले बना रहे हैं ना, ये वाले ही बना रहे हैं ना, यही वाले नकरा नकरा ला रहे हैं। अलिफ लाम वाला तो इसम आगे नहीं ला रहे ना इशारा के बाद, तो यही वाला बन जी रहा है ना, है वाले तर्जमे वाला। हाजर, हाजर रजुलन का क्या तर्जमा करेंगी? तर्जमा करें। हाज़ा रजुलन, ये एक आदमी ये आदमी है। आदमी है लगाएंगे ना, जी बी कॉन्फिडेंट। अब देखे ना, ये मार्फा है, ये नकरा है, तो हा का तर्जमा आएगा। अगर इसको भी मैं मार्फा कर दूं तो अब इसमें है का तर्जमा नहीं आएगा, इसमें है का तर्जमा नहीं आएगा, क्योंकि इसमें ये भी मार्फा है, ये भी मार्फा है। तो तर्जमा क्या करेंगे? जी ये किताब या वो किताब, जाली का इशारा दूर का है तो हम इसको वो किताब कर देंगे, है ना। है का तर्जुमा नहीं जी ला सकते क्योंकि ये भी मार्फा है, ये भी मार्फा है। अगर इसी को मैं जाली का किताब बुन कर दूं तो अब ये मार्फा और ये नकरा हो गया, अब है का तर्जुमा आ जाएगा। जिस दिन आप ये बात समझ जाएंगी ना, इस मिसाल को सामने रखें और इसको रट लें कि ये मुरक्कब नाकिस है, और क्यों है नाकिस, की उसमें अलिफ लाम आ गया। जी अगर ये अलिफ लाम ना होता तो ये ताम होता,
اس میں الف لام نہیں ہے، یہ تام ہے. یہ میں نے آپ کو بہت دفعہ شاید سمجھایا ہے، لیکن ہر ہفتے کے بعد آپ کو جی آپ نے بھولا ہوتا سمجھا. ہے یہ. اس چیز کو آپ نے پکا کر کے آنا ہے ٹھیک ہے. نیکسٹ ویک، ٹھیک ہے؟ تھوڑی کوشش کرنی ہے، اپنی ایفرٹ انشاءاللہ. صرف میں نے تو آپ کو ایفرٹ نہیں ڈالنی نا، اس سے تو کام نہیں چلے گا. آپ دنیا میں لگی رہیں اور میں ادھر، تو ایسا تو نہیں ہے نا کہ میں ایک ہی چیز، مجھے آگے بھی جی بڑھنا ہے، نئے نئے رولز آتے ہیں وہ بھی سکھانے ہیں. تو آپ اس کو پکا کر لیں کہ معرفہ کے بعد نکرہ اسم آئے گا تو اس میں ہے کا ترجمہ آئے گا. جی یہ معرفہ ہے کہ نہیں، معرفہ کی اقسام میں سے ہے شاید کہ نہیں، آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ معرفہ کی اقسام میں سے ہے اور یہ نکرہ جی اسم ہے. جب ان دونوں کا یہ نکرہ کمبینیشن جی. ہوگا تو یہ تام بنیں گے، ہے کا ترجمہ آئے گا. ٹھیک ہے؟ جی بس یہ آپ سمجھ لینا. تو اس کے جی علاوہ جو بھی چیز ہوگی پھر وہ نکرہ، وہ آپ کی ناقص ہی ہوگی، مرکب ناقص. اس کو آپ سمجھ لیں کہ یہ معرفہ ہے. اور اس کے بعد، اور آج جو ہم کر رہے ہیں سارے معرفہ نکرے ہی والے کر رہے ہیں. یہ معرفہ ہے اور یہ نکرہ. معرفہ پلس نکرہ ان دونوں کا کمبینیشن ہوگا تو وہ آپ کا مرکب تام بنے گا، ہے کا ترجمہ آئے گا. اب میرے خیال میں دیواریں بھی میری سیکھ گئی ہوں گی. کیا باجی کروں گی؟ میں مجھے جی بتا دیں، میری بالکل. بیٹی تنگ کری تھی، آپ نے یہ کہا ہے کہ معرفہ، یہ تو میں نے سن لی ہے، لیکن الکتاب جو تھا خاص کتاب، ٹھیک ہے، ہوں تو ہمارا کہیں گے ذالکا الکتاب، تو یہ ایک خاص کتاب، ٹھیک ہے، تو ہے نہیں آئے گا، ٹھیک ہے. اور آپ کہہ رہی ہیں ذالکا کتاب، یہ ایک کتاب ہے، ہوں تو کوئی خاص وجہ ہے اس کی؟ کیا ہے؟ بس معرفہ نکرہ وجہ ہے معرفہ اس نکرہ، میں بس ہے آ جائے، معرفہ نکرہ، بس یہی وجہ ہے. معرفہ اچھا نکرہ. ٹھیک ہے. اپوزٹ، اپوزٹ تو سمجھتے ہیں نا، ایک معرفہ جی ایک نکرہ تو دونوں اپوزٹ ہیں ہوں نا کہ نہیں ہے؟ مجھے بتائیں، اپوزٹ نہیں ہے؟ جب دونوں جی کو آپ سیم سیم کر دو گے، معرفہ ادھر بھی معرفہ، تو پھر وہ ناقص ہو جائے گا. اچھا ٹھیک. اب ان ساروں میں اگر آپ دیکھیں یہاں تک پورے، تو یہ سارے نکرے ہی آ رہے ہیں نا. ادھر ہوں آپ معرفہ لگاتے جا رہے ہیں، اسم اشارہ معرفہ ہوتا ہے، اور یہ سارے نکرہ ہیں، تو یہ آپ کا مرکب تام بنے گا. صحیح. جیسے ہی آپ ٹھیک. اشارہ لگا کے ار کر دیں گے نا یہاں پہ، تو وہ بھی معرفہ ہو جائے گا، یہ بھی معرفہ، تو پھر ناقص ہو جائے گا. پھر ہے کا ترجمہ تو بڑھ گیا نا کہیں جا کے، صحیح. ہے نا؟ ہوں ٹھیک. اتنی سی بات ہے. ہوں. اور سب کچھ سمجھ آئی ہوئی ہے، پوری کلاس کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے سوائے اس کے کہ اور کچھ بھی نہیں ہو رہا. پہلے دن ہی سمجھ آ گئی تھی، کیونکہ میں اتنی بار ریپیٹ تو کر رہی ہوتی ہوں اس میں. تو ابھی جتنے بھی ہم یہاں پہ بنا رہے ہیں نا، یہ سب دیکھیں نکرہ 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 آ رہے ہیں. اس کے پیچھے آپ معرفہ معرفہ لگا رہی ہیں، تو معرفہ دونوں اپوزٹ ہو گئے، معرفہ نکرہ، تو یہ مرکب تام بن گیا اور ہے کا ترجمہ بھی آ گیا. جی صحیح ہے؟ تو یہ والا جب شکل بنے گی نا، تو یہ کیا بنے گی پھر؟ تام کی بنے گی، ایک معرفہ اور ایک نکرہ. اچھا، ابھی ہم کہاں پہ تھے؟ کلاب پہ ہم نے کیا لگایا تھا؟ حاضی. دروس پہ ہم نے کیا لگایا؟ حاضی. یہاں کیا لگائیں گے؟ آگے. یہاں بھی حاضی لگا دیں درسونا کا. یہ. مدرسونا بھی دروس کی طرح غیر اکیلی ہے کہ اس میں کوئی عقل ہے ٹیچر جی میں؟ ٹیچر میں تو عقل ہاؤلا آئے گا نا یہاں پہ تو. ہاں، تو بس اتنی سی بات ہے نا، آپ سمجھ لیں. آپ نے تھوڑا سا وہ ہو جاتی ہیں کہ شاید بہت مشکل ہے. مشکل کچھ نہیں ہے. آپ نے زندگی میں بڑے مشکل مشکل کام کیے ہوئے ہیں، ہے نا؟ جی بچوں کو پالنا کوئی جی آسان بہت کام مشکل. ہے؟ یہاں تک لانا کوئی آسان کام ہے؟ ان کو جوڑ کے رکھنا کوئی آسان کام ہے؟ ہاؤ لائک جو ہے نا، یہ آپ کا معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے. اگر میں اس پہ بھی الف لام لگا دوں گی تو یہ دونوں ایکول ہو جائیں گے اور مرکب ناقص یہ بن ناقص جائیں بن گے جائے گا. اور مرکب بن جائے گا اشاری جی. بن جائیں گا. جی اس کو میں ہٹا دوں گی تو وہ آپ کا جملہ تام بن جائے گا. جی مرکب تام بھی کہہ سکتے ہیں، جملہ تام بھی کہہ سکتے ہیں. اچھا، یہاں پہ آپ مجھے بتائیں، ابھی یہ مفرد ہے یا مرکب ہے؟ یہ مرکب ہے. یہ مرکب ہے. خواتی. کون سا مرکب بن رہا ہے؟ ہا ہاؤلائی. ہوں ہاؤلائی اخواتی. اخواتی. میننگ کیا ہوگا ہاؤلا یا اخواتی؟ اردو میں بتا دیں، انگلش میں جس میں مرضی بتا.
یہ لیڈیز ہیں. اخوات لیڈیز تو نہیں ہوتی، سسٹر، سوری. سسٹرز ہوتی ہیں. جی ہاؤلائی عاقل ہے یہاں پہ، اس لیے ہم ہاؤلائی لائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ سسٹر جو جی ہوتی جی ہیں میکل ہوتی ہے، جی انسان ہوتی ہے نا. جی. اچھا، اب ان میں عقل ہوتی ہے، عقل میں آ گئے انسان. اب یہ ہو گیا ہاؤلائی لے آئے، اور اخواتی ترجمہ کیا بنے گا؟ یہ سسٹرز ہیں. یا کا ترجمہ نہیں کیا نا، دو ورڈ تھے نا، ایک اخوات تھا ایک یا تھا. یہ تو میری سسٹرز ہیں، ہاں اخواتی. جی، میرا، تو یہ مرکب بن رہا میری ہے نا، سسٹرز ہیں. یہ مرکب بن جی رہا ہے نا، مرکب. مفرد پلس مفرد مرکب بن رہا ہے. دیکھیں مفرد جو ہے نا، خوات مفرد ہے، یہاں پہ واحد کے معنی میں نہیں آ رہا، مفرد مرکب کے اس میں آ رہا ہے. تو یہ کون سا جی مفرد پلس مفرد کون سا مرکب بن رہا ہے؟ مرکب میری تام. نہیں، وہ ناقص، تو بعد میں سوری. بنے گا نا، پہلے اس کی بات کر رہی ہوں. یہ کون سا مرکب جی بن رہا ہے؟ دو دو مفرد، ایک مفرد ورڈ ہے، پھر ایک مفرد ورڈ یہ بھی ہے، دو ہیں، لیکن مرکب کون سا بن رہا ہے؟ میری بہنیں، پوزیشن کی بات ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی؟ ہو رہی ہے نا، میری، تمہاری، اس کی، پوزیشن کی بات ہو رہی ہے. تو کون سا مرکب بنے گا؟ ضمیر سے مرکب پہلے اگر اسم آ جائے تو کون سا مرکب بنتا ہے؟ اب آپ بتا دیں. اضافی، مرکب اضافی. ضمیر سے پہلے اسم، چاہے واحد ہو، مثنیٰ ہو، جمع ہو، آپ کا اسم آ گیا، اب اور کوئی کنسٹرکشن بننے نہیں والی، مرکب اضافی. میری کلاس میں آنے سے پہلے آپ کو یہ پتا تھا کہ یہ مرکب اضافی بنتا ہے؟ مجھے ہاں جی پتا تھا. پتا تھا، لیکن اس طرح سے نہیں پتا ہوگا نا کہ ضمیر سے پہلے اسم آ جائے. تو یہ چیزیں ترجمے سے بہت آپ کلیئر ہو گئی ترجمے سے آپ ہیں. کہتی ہوں گی میری بہنیں، ہے نا، تو جی. اس میں پوزیشن کی بات ہے، میری تمہاری میں تو ہے نا، میرا قلم، تمہارا قلم، اس کا قلم. تو اس سے آپ جس میں ترجمہ میرا تمہارا اس کا ہو جائے نا، ہمارا، ہے نا، ان کا، تو وہ جو ہوتے ہیں مرکب اضافی ہوتے ہیں، چاہے میرا ہو جائے ان کا ہو جائے، جو بھی ہے. تو اب ترجمے سے بھی آپ کر سکتے ہیں، اور ضمیر سے پہلے اسم آ جائے، ایک اور نشانی بتا دی، تو وہ اور کچھ بھی نہیں بنے گا سوائے مرکب اضافی کے. تو یہ مرکب اضافی بن کے اب کیا بنا؟ کس جگہ پہ آ رہا ہے یہ مرکب اضافی؟ وہاں پہ تو اشارہ آ رہا ہے نا، اور یہاں پہ آ رہا ہے. ہاں، اب یہاں پہ خبر. ہاں، ہم اس کو لگائیں گے نا، خبر بنائیں گے، اخواتی خبر بنائیں گے یا ہاؤلائی. مشار الیہ بنائیں گے؟ مشاورہ نہیں ہوگا کیونکہ ہاں، یہاں پہ ال نہیں ہے. ال نہیں ہے. خبر. دیکھو اتنی سی ہوں بات ہے. ہاؤلائی ضرور لگے گا کیونکہ عاقل ہیں بہنیں، ہوں بیٹیاں جو بھی ہیں وہ عاقل ہیں. تو ہاؤلائی کا اشارہ آئے گا، اور پھر یہ مبتدا بن جائے گا کیونکہ یہ بن سکتا ہے مبتدا، اور یہ آپ کی کیا بن جائے گی؟ خبر. خبر بن جائے گی. اس کو آپ مشارہ الیہ نہیں بنا سکتے کیونکہ اس کے اوپر الف لام نہیں ہے. تو پھر یہ مبتدا ہو گیا، یہ خبر ہو گیا، تو یہ آپ کا مرکب تام بن گیا. ہے کا ترجمہ بھی آ جائے گا. دیز آر مائی سسٹرز، آر آ گیا. اردو میں ترجمہ کریں تو یہ میری بہنیں ہیں. جب ہیں آ جاتا ہے تو پھر مرکب تام ہوتا ہے. اب میں اس سے آگے سمجھا نہیں رہی کیونکہ ٹائم ضائع ہو رہا ہے اور جلدی سے ختم کرنا ہے. یہاں پہ کیا آئے گا؟ پڑھیے آپ. شاہدہ ختم کر ایکسرسائز. حاضی اقلام. آپ کی آواز بھی بہت کم آ رہی ہے، پتہ نہیں آپ نے والیوم میرے پاس کم ہے یا آپ کے پاس کم ہے. چلے آپ پڑھتی جائیں، میں ٹھیک کرتی حاضی اقلام. ہوں. ہاں جی، حاضہ کتاب. ٹھیک ہے، پڑھتی جائیں. حاضی سیارت. حاضی سیارت. ہوں. غیر عاقل کی جمع ہے تو حاضی ہی آئے گا. غیر جمع ہی آئے گا. جی. گاڑیاں غیر عقل ہوتی ہیں نا، حاضہ عقل تو نہیں ہوتی. ہاں، یہ کیا ہے؟ حاضہ سیارت. حاضر سیارتون.
हाजा सय्यारतुन ये हाजिही सय्यारतुन जी जी जी, हाजिही सय्यारतुन सॉरी। आगे यहाँ पे हाजा हिमारुन। हाजा हिमारुन, आगे एक गधा है, हाजा ठीक है ना, तर्जुमा भी याद रखें, एक गधा है, ये एक डोंकी है, ठीक है। एक गधा गधा। हो होमोरोन आएगा तो फिर उसके साथ फिर आप क्या लगाएंगे? वो जो वो हाजिही आएगा फिर। फिर हाजी ही आएगा। यहाँ होमरोन आ गया तो अब आप हाजा नहीं लगा सकते। वाहिद के साथ तो आपने हाजा लगा लिया ना। अब यहाँ जी, गैर जमा आकिल के की साथ जमा आ हाजिही रही है आएगी। तो आपने बस इतनी सी बात है, थोड़ा सा ध्यान दे। कुतुबुन, आप आप बहुत इंटेलिजेंट है, कुतुबुन। मुझे पता है, मैंने हाज आपको देखा हुआ हाज है, हाज वरना शुरू में ही बोल देती आप कोई और हाजिही काम कर लें। ठीक है, यहाँ पर क्या है? कुतुबुन, यहाँ पे क्या आएगा? हाजिही कुतुबुन। आजुहु कुतुबुन, यहाँ ये ऐनुन। हम्म, ओ आइनुन पे दरअसल हाजिही आइनुन। हाँ जी है। देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया, दोबारा बता रही हूँ कि हमेशा इशारा जब लगाते हैं ना, तो अगले वाले को देख के लगाते हैं। पहले इसको देख लें, जज कर लेंगे ये क्या है, मुजक्कर है, मुअन्नस है, गैर आकिल की जमा है या आकिल की जमा है, वो आप देख लेंगे ना, फिर आप इशारा लगाएंगे। तो अब आपका ये मुअन्नस है और वाहिद है, तो वाहिद मुअन्नस के साथ वाहिद मुअन्नस का इशारा आता है, तो क्या लगाया आपने? हाजी ही लगाया। ये नहीं कि आप ऐनुन हाजिही मुअन्नस है तो आप हाजा लगा दें, ठीक है, ये नहीं हाजिही करना। जी। अब यहाँ पे तबीबा तुन में लगाएं। तबीबतुन हाजिही तबीबतुन। ये वाहिद है या जमा है? ये वाहिद तबीबतुन है। ये वाहिद हाँ, है जी। अगर ये तबीबातुन हो हाजिही जैसे यहाँ पर आ गया, तो अब आप क्या इशारा लगाएंगी? ये हाउलाई आएगा क्योंकि ये आकिल है। अकिल है जी। वेरी गुड, माशाल्लाह, कॉन्सेप्ट आपको समझ है। बस ये है कि ये मुब्तदा खबर बन रहे हैं, इनमें है का तर्जुमा आएगा, क्योंकि बीच में अलिफ लाम नहीं आ रहा, दोनों के बीच में कहीं भी अलिफ लाम देखा आपने? पूरे सबक नहीं में हमें अलिफ लाम नहीं देखा। जी मुशारन इलैह के साथ अलिफ लाम नहीं देखा हमने, इसलिए उसको मुशारन इलैह बनाया ही नहीं, उसको खबर बनाया। ठीक है, जी अब ये वाली करनी है, ये भी जी मैं आपसे ही करवाऊंगी, ठीक है, ताकि आपको प्रैक्टिस हो। जी ये तीन इशारे हैं, जाले का दूर का है, तिल का ये मुजक्कर का है, ये मुन्नस का है, और ये जमा का है। ठीक है, मुजक्कर मुन्नस जी दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। अगर आखिर में का देखें ना तो वो दूर के इशारे होते हैं, और शुरू में ये दो आंखें देखें तो वो करीब के इशारे होते हैं। हाउलाई, हाजा, हाजी, हाजानी, वो सब करीब के होंगे। का देखें तो चाहे आपका वाहिद मुसन्ना जमा जो भी इशारा होगा, आखिर में का आ रही है, वो दूर के इशारे। इतना आसानी से पढ़ाती हूँ दूर मैं। यहाँ पर आप देखें, अब ये दूर के इशारे हैं, ये दूर का मुजक्कर का है, ये मुअन्नस का है, और ये दोनों के लिए है। मुजक्कर के लिए भी यूज होता जी। है, मुअन्नस के लिए भी यूज होता है, मोनस के लिए लेकिन भी गैर जी। आकिल की जमा के लिए यूज नहीं होगा। गैर आकिल की जमा आएगी तो फिर उसके लिए कौन सा इनमें से यूज होगा? तीनों में से तिल का आएगा। तिल का तिल का यूज, आएगा। वाहिद मुअन्नस यूज होगा। जी अगर आकिल की जी जमा होगी तो सिर्फ उलाई का होगा। चाहे जी आकिल की जमा जो है वो मुजक्कर के लिए आ जाए, चाहे मुअन्नस के लिए आ जाए। आकिल की जमा होगी ना, अन्निसा आ गया है। अब अन्निसा जो है ये आपकी आकिल औरतों की जमा है ना, तो यहाँ पे भी उलाई का जी ही आएगा, आकिल है। लाएगा जी ठीक है। जी अच्छा, अब यहाँ पे जल्दी जल्दी इसको कर दें। और ये आपको पता है ना कि ये नकरा है, और यहाँ पे आप हाजा मार्फा लगा रही हैं, जो भी लगा रही हैं, तो मार्फा प्लस नकरा क्या बनता है? मार्फा हो एक और दूसरा नकरा उसके ऑपोजिट हो तो क्या बनता है? कौन सा मुरक्कब बनता है? मुरक्कब तो बन ही जाएगा ना, जमा हो गए दो लफ्ज। ये मुफरद है, ये मुफरद है, दोनों जमा हो गया, अब कौन सा मुरक्कब मेरा बनेगा? मेरा कप्तान ताम बनेगा। और तर्जुमे में क्या आएगा? है आएगा इसमें। है या है आएगा, ठीक है, डिपेंड करता है ना। जी तो है भी आ सकता जी है भी आ सकता है, इस भी आ सकता है, जी आर भी आ सकता है। आर भी आ सकता है जी जी हाँ, ये मुब्तदा बनेगा, ये खबर बनेगी। खबर नकरा होती है, मुब्तदा मार्फा होता है, तो मुब्तदा जी प्लस खबर मिलके तो जुमला इस्मिया बन जाएंगे। लेकिन शर्त क्या है? एक मार्फा हो, एक नकरा हो। अगर आपने इसको भी मार्फा कर दिया तो मुरक्कब इशारी बन जाएगा। अब बताएं यहाँ पे क्या आएगा? वही है जो पीछे एक्सरसाइज करके आई, बस इशारे बदली जालिक हो गए, दूर के हो गए। जालिक तालिबुन हम्म, तालिबुन हम्म, उलाइका तुल्लाबुन। हम्म,
نجم از ذالک نجم ہوں تلک نجوم ہوں بنتن تلک بنتن ہوں اولئک بناتن ہوں تلک دراجتن ہوں تلک دراجاتن یا تلک دراجاتن، کیونکہ ٹھیک ہے. یہ غیر عاقل ہے دراجات. جی اچھا، دراجتم، اور یہ الف کا بیچ میں در- اضافہ ہو گیا یہاں پہ بس، جی اور یہ تا کھل گئی الف تا. دراجاتن جی آتن کی آواز آتی ہے نا، جب آتن کی آواز آتی ہے تو وہ کیا ہوتا ہے؟ جمع مؤنث سالم ہوتا ہے. جمع آتن، جی بناتن، آتن کی آواز آ رہی. اچھا، یہاں پر اب یہ عاقل ہے یا غیر عاقل ہے؟ یہ غیر عاقل ہے، تو کیا وائس جو لگائیں ہے گے؟ نا، یہ ہم لگائیں گے تلکا. دل کا. یہاں تلکا تلکا یہاں یہاں سریرن، یہ ہے ذالک سریرن. ہاں، بیٹ ہے نا اور مذکر ہے. جی سررن، یہاں یہ تلکا سرورن یہ جمع مکسر ہے نا، مکسر سریر ہے کی جی. جمع ہے لیکن مکسر ہے. واحد کا لفظ سریر ہے اور جمع ٹوٹ گئی، تو یہ آپ کی جمع جی مکسر ہے. یہاں پہ دراجہ تن میں واحد کا لفظ نظر آ رہا ہے تو یہ سالم ہے، سالم ہے جی. مؤنث سالم ہے. یہاں پہ واحد کا لفظ ٹوٹ گیا، سالم طالب. کیا ہے؟ ہاں سوری، جمع مکسر کی ہی ہوتی ہے نا، غیر عاقل کی جمع وہ ہم واحدہ مونس کرتے ہیں، تو یہاں پہ ہم نے نہیں، پھر تو جمع سالم ہے. آپ غلط سمجھ رہی نا. غیر عاقل ہوں، کی جمع ہونی چاہیے، مکسر کو بھول جائیں. اچھا غیر، اوکے ٹھیک ہے. صرف غیر عاقل کو یاد رکھیں اور جمع کو یاد ہوں، رکھیں. یہ ٹھیک ہے نقطہ بہت صحیح. امپورٹنٹ ہے. ہوں، تو ٹھیک یہ ہے. غیر عاقل اور جمع ہے کہ نہیں ہے بتائیں؟ جی غیر عاقل ہے اور میں نے جمع ہے مذکر مؤنث مکس. تو کہا ہی نہیں نا. ہاں میں نے تو غیر سالم. عاقل کی جمع کہا ہے نا، تو غیر عاقل کی جمع ہو گئی تو اب اس کے ساتھ اشارہ کیا لگے گا؟ واحد مؤنث. واحدہ مونس. اور یہ رول صرف اشارے کے لیے نہیں ہوگا، ہر چیز کے لیے ہوگا. آگے ہوں، ضمیر لانی ہے، اس کی طرف لوٹانی ہے، وہ بھی ہیا آئے گی. ٹھیک ہے. اس کی ٹھیک خبر ہے. لانی ہے، صفت لانی ہے، فعل لانا ہے شروع میں، تو وہ بھی آپ کا واحد مؤنث ہی آئے گا. صحیح ہے؟ ہر صحیح. چیز اس کو واحد مؤنث ہی سمجھ لینا آپ نے. اچھا، اس صحیح. کے ساتھ جو جو واحد مؤنث کے ساتھ لگاتے ہیں وہ لگانا ہے. تو یہ ہو گیا دجاجہ تن. تلک دجاجتن مدرستن تلک مدرستن سات ان تو نہیں ہے نا، تلک سات ان تو نہیں ہے نا، جی الف تا بڑی تا، نہیں آت نہیں ان تو نہیں تلک لگا ہوا نا، جس کا تلک مطلب ہے یہ مدرستن واحد ہے. تو واحد یہ تلکم، واحد ہے جی. جیسے یہاں پہ آپ تلک نے تلکا لگایا مدرستن ایسے یہاں پہ بھی تلکا لگانا، کیونکہ یہ مؤنث ہے اس لیے تلکا. اگر یہ مذکر ہوتا، جیسے سریر مذکر ہے تو آپ نے حاضہ لگایا، تو اگر جی یہ مذکر ہوتا تو آپ مذکر دج ہے نا، پھر آپ مذکر حاضہ جی. لگاتے. اب یہاں پہ کنکلوژن ہو رہی ہے حاضہ طالب ہاؤ لائے. اب یہاں پہ کیوں، مجھے آپ یہ بتا دیں کہ اس کے ساتھ ہاؤ لائی کیوں آیا ہے، اور یہاں پہ اس کے ساتھ بھی ہاؤ لائی آیا ہے. ہاں، کیوں ہاؤ لائی؟ جمع کے ساتھ جمع کیوں لگایا ہے؟ واحد مؤنث کیوں نہیں لگایا؟ کیونکہ یہ عاقل ہے نا، عاقل ہے. طلاب. ٹھیک ہے، جی عاقل ہے. جی اچھا، یہاں پر جی. آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی یہی بات ہو رہی ہے. یہاں پر آپ نے کیوں لگایا اولائکا، اور یہاں پر کیوں اولائکا لگایا جمع کے ساتھ جمع؟ حاضہ کیونکہ یہ مذکر ہے نا، حاضہ حاضہ طالبن از مذکر، ہا اولائے طلابن از جمع ہے، اور وہ یہاں بھی عاقل ہی ہے نا، یہ عاقل ہے اور یہاں بھی عاقل ہے. اور عاقل اور کے ساتھ ادھر کیا بھی ہوتا ہے؟ ہم قریب کا اشارہ بھی جمع کا آتا ہے، دور کا اشارہ بھی جمع کا. دور کا اشارہ بھی جمع آتا ہے جی. اگر وہ عاقل ہے تو دور کا لگائیں گے تو بھی جمع کا لگائیں گے، اور قریب کا لگائیں گے تو بھی جمع کا لگائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو بھی جمع ہاں. اور جی. یہاں پر اب حاضی ہی کیوں آیا ہے، اور یہاں پہ حاضی ہی کیوں آیا ہے؟ حاضہ بیتن وہ اس کو چھوڑ دیں، اس کو چھوڑ دیں. یہ بالکل بیوتن جی. سیارات ان کے ساتھ یہ اشارہ کیوں آیا؟
کیونکہ غیر عاقل ہے نا یہ، تو اس لیے حاضی ہی بیوتن آیا، غیر واحد مونس کا غیر اشارہ. عاقل کے ساتھ جمع ہے جی، اچھا غیر یہاں عاقل پر کے بھی ساتھ ایسا ہے، جمع ہے جی. دور کے اشارے کے لیے بھی آپ کا کیا ہوا؟ یہ تل کا ہی آئے گا جی، تل کا. دور کے اشارے کے لیے غیر عاقل کے لیے تل کا ہی آئے. غیر عاقل کے لیے تل تو کا آیا یوں جی. سمجھ لیں کہ عاقل کو پروٹوکال ملا ہے اور جو غیر عاقل اس بیچارے کو پروٹوکال نہیں ملا. جی عاقل کے ساتھ ہر چیز جمع کی لگائیں گے، ہر چیز. ضمیر بھی لگائیں گے تو ہیجا نہیں لگائیں گے، ہم لگائیں گے. ٹھیک ہے، اور لگائیں گے اشارے بھی جی. لگائیں گے اور خبر بھی لگائیں گے، صفت بھی لگائیں گے، جو چیزیں بھی ہو سکتی ہیں نا وہ لگائیں گے تو وہ یہ ہو جائے گا. اب یہاں پہ میں ختم کر رہی ہوں کلاس کو، ٹائم بھی ہو گیا. تو یہاں پہ اس میں ہم نے یہی پڑھا ہے، اگر واحد ہوگا تو مذکر کے ساتھ مذکر ہی آئے گا، مؤنث کے ساتھ مؤنث ہی آئے مذکر گا. ہے. لیکن اگر جمع جو ہے اس کو دیکھیں گے، اشارہ جب بھی دیکھنا ہے آپ نے آگے والے کو پہلے کنسیڈر کرنا ہے. آگے والا کیا ہے، کیا وہ واحد ہے، اور اگر جی واحد ہے تو مذکر ہے یا مؤنث واحد ہے، یہ آپ نے دیکھنا ہے. پھر اسی طرح مثنیٰ بھی ہوتا ہے نا، ہازانی اور ہازینی میں اشارے ہوتے ہیں نا، زانی کے ہازانی بھی ہوتا ہے. تو اگر یہاں پہ مثنیٰ آ رہا ہے تو پھر یہاں پہ بھی ہازانی لگائیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ ساری جی چیزیں جو آپ نے دھیان میں رکھ کے سب سے پہلے آپ نے اس کو کنسیڈر کرنا ہے کہ یہ کیا ہے ہمارے پاس، غیر عاقل ہے یا عاقل ہے. جمع آ رہی ہے تو آپ نے باقیوں میں نہیں دیکھنا، صرف آپ نے جمع میں دیکھنا ہے. ایک جمع کو آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ عاقل ہے یا غیر عاقل ہے. باقی آپ کو آتا ہے کہ بیتن کے ساتھ آزا ہی لگے گا، سیارتن کے ساتھ آزا ہی لگے گا. صرف آپ کی جب جمع آئے گی نا تب کو آپ کو پرابلم ہوگی کہ جمع میں اب میں نے کیا لگانا ہے، ہاؤلا ہی لگانا ہے یا حاضی ہی لگانا ہے. تو جمع کو کنسیڈر کریں اور جمع کو دیکھیں کہ وہ غیر عاقل کی ہے یا عاقل کی، اور پھر اس کے مطابق اشارہ لگا. کوئی مشکل کام نہیں تھا، بالکل ہی آسان تھا. اب دیکھیں یہ اس کے ساتھ صفت بھی یہ آ گئی، ضمیر بھی واحد آ گئی. طلاب جو ہے وہ عاقل ہے تو اس کے ساتھ سب چیزیں اس کے برابر آ گئی. آگے صفت بھی آ رہی ہے تو جدید نہیں آ رہی، جدیدہ تن بھی نہیں آ رہی، جدودن آ رہی. یہاں پہ یہ غیر عاقل ہو گئے تو سب چیز چینج ہو گئی. یہاں پہ طلاب ہے، یہ کون سا جملہ بن رہا ہے، کون بتائے گا؟ الطلاب خرجو، کون سا جملہ بن رہا ہے؟ جلدی سے کوئی بھی مائک کھول کے بتا دے کون سا جملہ ہے یہ. اس میں اس جملہ میں ہے، یہ اسمیہ. مبتدا بن رہا ہے اور یہ خبر بن رہی خبر. ہے. یہ جو خبر ہوتی ہے نا مبتدا میں آپ نے پارٹیشن کرنا ہوتا ہے، یہ لائن آپ نے صحیح جگہ پہ لگانی ہے. ٹھیک ہے، آپ حاضی طلابوں کے بیچ میں یا ہاؤلائی طلابوں کے بیچ میں لائن نہیں لگا سکتے. وہ ایک پورا ٹوٹل مرکب ہے، اس کو آپ نے اسی طرح مبتدا بنانا ہے. اب یہاں پر لائن لگ سکتی ہے کیونکہ یہاں پہ الطلاب مبتدا ہے. یہ دیکھیں اس خرج جو، میں یہاں پہ خرج جا نہیں آیا. یہ اگر فیل ہے نا. ہاں تو خرجہ اگر لگاتی تو اس میں ہوا ضمیر ہوتی، تو ہوا ضمیر تو کنیکٹر کا کام نہیں ہوم. کر سکتی نا بیچ میں. یہ کر سکتی ہے، یہ مبتدا ہے یہ خبر ہے. اب مبتدا جب خبر جملہ بن کے آتا ہے تو اس میں ایک ضمیر ہوتی ہے جو کنیکٹر کا کام کرتی ہے. یہ انجن ہے اور یہ ڈبے ہیں، جوڑنا ہے تو بیچ میں طاقتور ضمیر لگانی ہے نا. اگر یہ واحد ہوتا تو میں ہوا لگا دیتی، خرجہ کر دیتی. لیکن یہ جمع ہے تو اب مجھے ایسا سیگا لانا ہے گردان میں سے کہ میں اس کو ایک پاورفل میں کنیکٹر دے سکوں، تو وہ ہوم ہی ہو سکتا ہے. اور الکلابو خرجت، الکلابو جو ہے اس کے لیے دیکھیں فعل واحد مؤنث آیا، حالانکہ یہ بھی جمع ہے اور یہ بھی جمع ہے، لیکن یہ عاقل کی ہے تو سیم لائے ہیں، اور الکلابو ہے تو اس کے لیے ہم واحد مؤنث لائے ہیں فعل. یہ سمجھ آ گئی غیر عاقل کی جمع کے لیے واحد مؤنث جی. کیوں لائیں؟ اس میں ہیہ جو ہے نا وہ کنیکٹر کا کام کر رہا ہے کیونکہ یہ غیر عاقل ہے، تو اس کا ہیہ کنیکٹر بھی کام دے دے گا. بلکہ لگانا ہی آپ نے، آپ یہاں پہ یہ نہیں لگا سکتے خرجنا یا آپ خرجو نہیں لگا سکتے، غلط ہو جائے گا. یہ آپ کا غیر عاقل کی جمع ہے تو فعل واحد مؤنث. پھر آپ دیکھیں یہ دو وزن میں نے آپ کو پڑھائے، مفاعلو، یہ بھی مفاعلو کے وزن پہ آ رہا ہے، سیم وزن ہے. اور یہ آپ دیکھیں تو مفاعلو ایک پیش آ رہی ہے. ٹھیک ہے، مفاعلو مساجد مفاعلو کے وزن پہ، دفاتر مفاعلو کے وزن پہ. اور اس کے اوپر پھر ایک پیش غیر منصرف ہو گیا، کیونکہ اس وزن پہ جو بھی آئے گا مفاعلو ہو، میں نے آپ کو مفاعلو بھی بتا دیا یا کے ساتھ، اس پر بھی ایک ہی پیش آئے گی، چاہے 3 لیٹر آئیں یا 2 لیٹر آئیں. یہ شکل
ان دو مفائلو یا مفائلو، ان میں سب پہ کیا یہ غیر منصرف ہوں. مفائلو کی مثال مساکینو یاد رکھیں. مساکین نن نہیں ہوتا، منادیل نن نہیں ہوتا، ایک پیش آتی ہے. اور یہاں پر یہ آپ کا فندق، ان کے میننگ بتا دیے. ہوٹل کو کہتے ہیں، ہوٹل اور ریسٹورنٹ میں فرق ہوتا ہے. کیا فرق ہوتا ہے ہوٹل اور ریسٹورنٹ میں؟ ریسٹورینٹ میں کھانا کھاتے ہیں، ہوٹل میں آپ رہتے ہوٹل ہیں. میں آپ رہائش بھی کر سکتے ہیں، رہ بھی سکتے ہیں، ہم، کمرہ بھی لے سکتے ہیں. نہر ریور ہوتا ہے، باہر سمندر ہوتا ہے. یہ سٹریم ریور ہوتا ہے، چھوٹا ہوتا ہے، اور یہ بڑا ہوتا ہے، سی ہوتا ہے. طاہرہ جو ہے اس کو طائر پرندہ ہوتا ہے، گول تا لگا دیں تو ایروپلین بن جاتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ یہ پرندے ہیں جی طائر، اور یہ کیا طائر. ہیں؟ یہ پرندے ہیں، طاہر ہیں یہ. اور ان کی جمع طیور ہوتی ہے نا، طیور. اچھا، طائر حمزہ سے ہوگا، طائر ہاں پرندے. حمزہ سے. ٹھیک ہے، میں صحیح ہے تو وہ یور اس طاہر میں. تو پاکیزہ ہو جاتی ہے نا، طاہرہ. صحیح ہے. طاہر جو ہوگا وہ حمزہ سے ہوگا. بس بولتا سے اتنا فرق پڑ رہا ہے. ہاں دیکھیں، وہ جمع مکسر ہے، طیور. اچھا. طیور جیسے آپ کا طائرن ہے نا، یہ طائرن. طاہرن طاہر لاہوتی ہوتا ہے نا، علامہ اقبال کا شعر بھی ہے، اے طاہر لاہوتی. میننگ تو مجھے بھی نہیں آتے اس کے. علامہ اقبال کی شاعری بہت ہارڈ ہے، 50% ہی سمجھ آتی ہے. طائرن اور طیورن. اور یہ طاہر جو ہوتی ہے اس کا روٹ ورڈ ڈفرینٹ ہے، تو یہ آپ کا پاکی، من المتطہرین. وضو کی دعا پڑھتے ہیں نا، اس میں متطہرین آتا ہے. اور یہ طائر ہے، پرندہ. اور دیکھیں آپ اس میں حمزہ ہی آ رہا ہے نا، تو اب آپ کا گول تا لگا تو یہ آپ کا اب یہ چینج ہو گیا، پلین بن گیا. ٹھیک. ٹھیک ہے، تو بس نیا لیسن ہم شروع کریں گے. ہمارا لیسن ختم ہو گیا، لیسن 7 سے سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. تو یہاں پہ اس کو سیو کر دیتے ہیں. اوکے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ. اللہ حافظ. جزاک اللہ خیر.